चला रहे हैं। गुज़िश्ता रोज दोपहर 2:09 पर जमीन लरजने लगी। कुछ देर तो लोग कुछ समझ न पाए, लेकिन जब जलजले का एहसास हुआ तो सर पर पैर रखकर भाग पड़े। इमारतें खाली हो गईं और सड़कें भरने लगीं। जलजले का जोर पाकिस्तान, अफगानिस्तान और भारत के कुछ इलाकों में महसूस किया गया। पाकिस्तान में पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर में शिद्दत ज्यादा थी। बलूचिस्तान के कुछ इलाकों और कश्मीर में भी झटके महसूस किए गए। जलजले का दौरानिया 60 सेकंड था, लेकिन शिद्दत बहुत ज्यादा थी, जिससे बड़ी तबाही हुई। खाना खाते हुए जो ही जलजले का असर जलजला महसूस हुआ तो हम फौरन ही रोड की तरफ भागे और बिल्डिंगों की तरफ देख रहे तो सारे बिल्डिंग बहुत शदीद तरह से हिल रहे थे। सब लोग जो घरों में थे घरों से बाहर निकल आए, जो दुकानों में थे दुकानों से बाहर निकल आए। बस हर कोई बस एक जैसे हू का आलम था, भाग रहे थे। जब जलजला आया तो यहाँ तो बहुत ही अजीब सा समा था। सारे लोग जो है वो दुकानों से निकल आए थे। महकमा मौसमियात के मुताबिक जलजले की शिद्दत 8.1 थी। एनडीएमए ने शिद्दत 7.5, जबकि अमरीकी एजेंसी ने 7.7 बताई। अगर शिद्दत 8.1 थी तो ये मुल्क की तारीख का सबसे शदीद जलजला था। जलजले से खैबर पख्तूनख्वा में सबसे ज्यादा तबाही हुई। सवात, बाजोड़, चित्राल और शांगला से ज्यादा हलाकतों की इत्तलात आई। गिलगित बल्तिस्तान में जलजले के बाद लैंडस्लाइडिंग भी हुई, जबकि ग्लेशियर्स भी टूटकर गिरे हैं। जलजले के बाद कम से कम 5 आफ्टर शॉक्स आ चुके हैं। सबसे शदीद आफ्टर शॉक की शिद्दत 5.3 रिकॉर्ड की गई। खुदा ताला हमें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और कल जब खुदाफिज किया था शो में तो पता नहीं क्यों मैंने दुआओं की अपील की कि मेरे लिए दुआ कीजिएगा, घर वालों के लिए दुआ कीजिएगा, मेरी फ्रेंड समरीन उनकी वेडिंग एनिवर्सरी थी उसके लिए दुआ कीजिएगा, मुल्क के लिए दुआ कीजिएगा। लेकिन जाहिर है कुदरत की तरफ से एक चीज़ थी, कुदरती आफत एक आई। लेकिन आज आप लोग सोच रहे होंगे कि हम शो क्यों कर रहे हैं। एक तो जब भी इस तरह का कुछ होता है तो हम अपना फ़र्ज समझते हैं कि जिनका भी जानी माली कोई नुकसान हुआ है, किसी से कोई अपना बिछड़ गया हो, कोई बेघर हो गया हो, तो हम उनको ये बता सके कि हम उनके दुख में बराबर के शरीक हैं, हमें उनका एहसास है। और खुदा न खास्ता ये मुश्किल वक्त हम पे भी जब आए तो सारे लोग हमारे साथ भी खड़े हों और वो हमें ये बता सके कि हम आपके साथ हैं। तो आज सिर्फ तकलीफ़ है, दुख है, लेकिन हमेशा की तरह एक सवाल, क्योंकि अभी 18 दिन पहले ही मैंने शो किया था मुजफ्फराबाद से और वहाँ पे हमारा यही सवाल था कि खुदा न खास्ता अब कोई कुदरती आफत आए तो क्या हम उसके लिए तैयार हैं। और तैयारी का पहले मैंने सोचा था कि सिर्फ ये बात करेंगे कि जी गवर्नमेंट ने क्या किया है, कैसे मशीन्स हैं, क्या ऐसी बिल्डिंग सब बन रही हैं, क्या इस तरह की कोई चीज़ें, रोड्स बन गए कि अगर खुदा खासा कहीं पे कोई आफत आती तो हम जल्द से जल्द वहाँ पे पहुँच सके। एक तो ये तैयारी कि कितनी तैयारी है और हम हमेशा रखते हैं किसी और पे। लेकिन सुबह मैं गाड़ी में सोच रही थी कि ये बात भी ज़रूर करूँगी जो कि मैंने कल सोचा था नहीं करूँगी, कि क्या हमने तैयारी की है। किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। हमें लगता है कि ज़िंदगी अभी तो जवान है, अभी तो बहुत ज़िंदगी है, अभी तो पता नहीं क्या क्या लाइफ में करना है। पर क्या अगर इस तरह की हमें मौत आ जाती है अचानक से, तो क्या हम खुदा के सामने खड़े होने के लायक हैं? क्या हम खुदा के सामने खड़े हो सकते हैं? क्या हम कोई जवाब दे सकते हैं? हमारी तैयारी नहीं है। तो शुरू खुद से करते हैं, अपनी तैयारी शुरू करते हैं, फिर बात करते हैं जी गवर्नमेंट पे कि उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया। कल एक्चुअली मैंने आपको बताया था कि मेरी फैमिली के काफ़ी फैमिली मेम्बर्स बीमार हैं, तो मेरा सारा दिन तकरीबन हॉस्पिटल में गुजरा। मैं न्यूज़ नहीं देख पा रही थी, मुझे चीज़ों का अभी इतना अंदाज़ा नहीं था। अब थोड़ा बहुत देखना शुरू किया, सोशल मीडिया पे देखा, टीम ने मुझे इन्फॉर्म किया कि ये कुछ हुआ है। तो मुझे अभी भी पिक्चर मेरे सामने क्लियर नहीं है कि जहाँ जहाँ नुकसान हुआ है वहाँ तक लोग पहुँचे हैं नहीं पहुँचे,
ہمارے گورنمنٹ کے امپلائیز ہوں, چاہے وہ فوڈ ہو, چاہے وہ ان کی ضرورت کی چیزیں وہ پہنچی یا نہیں پہنچی مجھے نہیں پتا. ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ ہم اقرار سے بھی اس حوالے سے بات کر سکیں, کیونکہ کافی ہمارے AIY کے جو فیملی ممبرس ہیں وہ وہاں پہ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے کیا صورتحال ہے. یہاں پہ بہت سارے مہمان ہوں گے, دعا کریں گے, آپ دعا میں ضرور ہمارا ساتھ دیجیے گا. اور یہاں پر آج سوال تو یہ ہے کہ ہم تیار کتنے دونوں طرح سے, اور دوسرا یہ کہ ایک 26 تاریخ کا ایک چیز سامنے آ رہی ہے, آپ لوگوں نے پڑھی یا نہیں پڑھی, کہ 26 تاریخ کو سب سے زیادہ زلزلے آئے ہیں. تو اس 26 تاریخ کے پیچھے کیا چیز ہے, اس پہ بات کریں گے کہ 26 ہی کیوں, ایسا کیوں ہو رہا ہے, چاہے وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات ہو یا کسی اور حوالے سے ہو, تو اس پہ بھی ضرور بات کروں گی. لیکن وہ جو شو ہم نے کیا تھا مظفر آباد میں, وہ اس کا ریکیپ ہم آپ کو دکھاتے ہیں, اس کے بعد ہم مزید آگے بات کرتے ہیں. اس وقت میں مظفر آباد میں موجود ہوں, اور جو یہ پیچھے آپ نے خوبصورت گھر دیکھے ہیں, 10 سال پہلے یہ گھر کسی اور طرح کے بنے ہوئے تھے, اور اس کے بعد آج یہ بالکل الگ طرح سے بنے ہوئے ہیں. کیونکہ 10 سال پہلے یہ گھر بالکل ٹوٹ گئے تھے, ختم ہو گئے تھے, بکھر گئے تھے. اور صرف یہاں کی عمارتیں ہی نہیں, لوگ بھی ٹوٹ گئے تھے, بکھر گئے تھے, ایک دوسرے سے الگ ہو گئے تھے, خاندان کے خاندان اجڑ گئے تھے. ہمیشہ سوچتی تھی کہ قیامت کیسی ہوتی ہوگی, لیکن آج جب میں یہاں پر واپس آ کے دیکھ رہی ہوں 10 سال بعد, تو مجھے لگ رہا ہے کہ یقیناً جو 2005 میں کشمیر پہ قیامت آئی تھی, یقیناً قیامت ویسی ہوتی ہوگی. میرے ہسبینڈ گلفراز بٹ, میرے جیٹھ بڑے گلنواز بٹ, ہمارے لیے وہ قیامت آج تک دکھے گی. شاید جب تک ہم زندہ ہیں, ہماری نئی جنریشن تو شاید اس دکھ کو ویسا نہ فیل کرے, لیکن جب تک ہم لوگ زندہ ہیں یہ ہمارے ساتھ وہ دکھ ہمارے قبروں میں ہمارے ساتھ رہے گا. میری بیٹی اس وقت اسکول جا چکی تھی, اور صبح اس نے کہا مما میں اسکول آج نہیں جاتی. میں نے کہا نہیں بچے, کل سنڈے آپ آج چلے جاؤ, تو آج آپ چھٹی نہیں کرتے. نہیں معلوم تھا کہ وہ اس نے آج اسکول جانا اور واپس نہیں. مجھے صرف اس بات کا دکھ ہے کہ کاش میں اس کو نہ بیچا ہوتا. اسے جاتے ہوئے سلام کیا تو میں نے آستہ سے جواب دیا. اس نے پلٹ کے مجھے جو کہا مما کتنی بار بولا ہے کہ آپ مجھے آواز زور سے دیا کرو. میں نے پھر اونچی آواز میں کہا وعلیکم السلام بچے, جاؤ آپ اسکول. وہ اس کا 2 بار سلام کرنا, میں آج تک اپنے آپ کو تو جس کے گھر میں کوئی سانحہ نہیں بھی ہوا وہ لوگ بھی شوق میں آ جاتے ہیں. اور مجھے اندازہ اس بات کا اچھی طرح, کیونکہ میں جب کچھ عرصے کے بعد گیا تھا ریلیف کے لیے, اور وہ ایک چھوٹا سا علاقہ تھا, تو اس وقت کے لوگ جو تھے وہ ابھی تک اس شوق میں تھے, ابھی تک باہر نہیں جا پا رہے تھے. تو میرے خیال میں وہ جو امداد جس کی ہم بات کرتے ہیں کہ کھانے پینے کی چیزیں ہوں گی, گھر دوبارہ سے بن گئے, وہ تو ہو جاتی ہیں, وہ ایک مٹیریل چیز ہے, لیکن نفسیاتی طور پر جو نقصان ہوتا ہے اس کو کرنا بہت ضروری ہے. بہت سارے بچے ایسے تھے جو کہ یہ اس وقت 2 سال کے تھے, حبیبی از 12 ناؤ, یہ 12 سال کے اب ہیں, 10 سال پہلے یہ 2 سال کے تھے, اور ان سے بھائی چھوٹے ہیں ان سے بھی, اور یہ ان دونوں کے پیرنٹس جو تھے وہ اس حادثے میں چلے گئے تھے. بہت سے بچے ایسے تھے جن کو لوگوں نے گود لیا ہے. وہ لوگ گھر پہ ہی تھے جب ان کا, گھر پہ ہی تھے وہ لوگ؟ جی جی, اچھا, بالکل گھر ان کا گر گیا تھا, تباہ ہو گیا تھا. جی جی. تو یہ ماشاءاللہ کیسے, یہ اس سے جب جس کا دوسرا بھائی ہے وہ اسکول میں تھا, تو یہ جو تھا, تو یہ میری مدر لے کے نا باہر بیٹھے تھی سین میں, دھوپ میں تھوڑا موسم ٹھنڈا ہو گیا تھا, تو اس وجہ سے. میرے فادر سید تنویر حسین نقوی, ہی واز اے پرنسپل, وہ مسنگ ہوئے, اور 5 سال کے بعد آئی تھنک 14 جنوری 2010 کو ہمیں ان کی ڈیڈ باڈی ملی. اور میں نے اپنے والد سید تنویر حسین نقوی کو 5 سال کے بعد, وہ درمیان کا عرصہ آپ بہتر محسوس کر سکتی ہیں اپنی کمپیشنیٹ نیچر سے کہ وہ کس کرب سے ہم نے گزارا. لوگ ہمیں کہیں کہ ان کو ملک سے باہر لے جایا گیا ہے, کوئی ہمیں کہ جی فلاں شہر میں لے گئے ہیں. تو 5 سال کا جو کرب ہم نے گزارا, لوگ میرے پاس دعا کرنے بھی نہ آئیں, اور یہ بھی نہ کہیں کہ ہم کیا کہیں واقعی, تعزیت کرنے آئے یا نہ کرنے آئے, کیا وہ والی. جی بالکل, آف ٹائمز میں نے ان کو خواب میں دیکھا, اور میں کورٹ سے
दिन को पैदल निकल आता था, जब रात को मैं ख्वाब में उन्हें देखता तो मैं चलता हुआ आके, ये यहाँ करीब एक जगह है यादगार चेला बांडी कामसर, तो मैं पैदल चलता चलता उसी यूनिफॉर्म पहने हुए कि खुदा जाने मेरे वालिद कहाँ होंगे, तो मैं उन्हें उस पहाड़ियों के दरियाओं के किनारों पे खड़ा हो जाता और देखता कि खुदाया रात को जो ख्वाब में नजर आए थे तो शायद खुदा जाने वो कहाँ होंगे। और जब वो मुझे मिली और जब उनकी डेड बॉडी गाड़ी से निकाली गई तो निकालने वालों ने उनका आईडी कार्ड देख के कहा सैयद तनवीर हुसैन नकवी, और मैंने अपने हाथ आगे बढ़ाए और उसने वो उनकी बॉडी मेरे हाथों पे रखी और फिर एक पहाड़ के दामन में मैंने उनकी लाश को रखा और अपने रिलेटिव्स को कॉल की और दोबारा से सब लोग आए और दोबारा से वो दुख ताज़ा हुआ और 5 साल के बाद उनका जनाजा पढ़ा के हमने इस खित्ते की अजीम रूहानी हस्ती सैयदना शेरी सरकार के दरबार में मैंने अपने वालिद को दफन। जलजला आया था, इस्लामाबाद में मागला टावर गिर गया था। ये तो बहुत दूर हैं अभी। वो मागला टावर से लोगों को निकालने के लिए उनके पास मशीनरी ही नहीं थी। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि हम बड़ी ढीठ कौम है, हमसे ज़्यादा ढीठ कौम कोई नहीं है कि हम पे इतनी आफतें आती हैं, हम फिर यूं हो जाते हैं, हम फिर अपने आप को खड़ा कर लेते हैं, दोबारा एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं हम लोग। क्या आज हम किसी भी कुदरती आफत के लिए तैयार हैं कि अगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई आफत आती है तो क्या आज भी 5 साल बाद ही हमें अपने प्यारे जो हैं वो मलबे के नीचे से मिलेंगे? आज भी हमें ये होगा कि जी पता नहीं हमारे किसी प्यारे को दफनाया गया या नहीं दफनाया गया, क्या हमारा प्यारा आज जिंदा है या नहीं है, अगर है तो कहाँ है, किस हाल में और किसके पास है। और हमें नहीं पता था कि पूरे 18 दिन बाद हमें दोबारा इस तरह का शो करना पड़ेगा। हजारों लोग बेघर हो गए, जख्मी हो गए हजारों लोग, और लास्ट जो लोग मुझे बता रहे हैं कि जो हमने बात की कि बहुत सारे लोग मिसिंग हैं जो 10 साल बाद भी उनकी बॉडीज नहीं मिली और किसी को 5 साल बाद अपना प्यारा मिल रहा है, तो क्या इस दफ़ा भी खुदा खास्ता ये सब होगा हमारे साथ? लेकिन क्या अगर इस दफ़ा इस तरह हुआ तो हम खामोश हो जाएंगे, हम चुप हो जाएंगे, हम अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हो जाएंगे? 240 तकरीबन लोग जो है वो मिसिंग हैं और सवाल से हमारे साथ अभी इकरार भी हमारे साथ होंगे। यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ और ब्रेक के बाद कोशिश करेंगे कि जवाबात लें। यहाँ पर हमारे साथ वसीम बादामी होंगे, अब्दुल्ला हमारे साथ होंगे, मुफ्ती शहरियार हमारे साथ होंगे, साजिद हसन साहब हमारे साथ होंगे, उनसे बात करेंगे। तो दुआ करें बस। अरे भाई बीना, क्या सुना आपने? सहूलत बाजार ने तो कमाल ही कर दिया। अब आप बनवा सकते हैं अमेरिका, कनाडा, यूके और यूरोप में रहकर अपने स्टाइल और अपनी पसंद के कपड़े, वो भी अपने दर्जी से। सिर्फ 7 दिन बाद आपके कपड़े आपके पास। मशहूर ब्रांड्स के लेटेस्ट कलेक्शन, उम्दा सिलाई, माहिर कारीगरों की ज़ेरे निगरानी, सहूलत बाजार से। तो आज ही विजिट कीजिए www.sahulatbazaar.com। वेलकम बैक जी। नाज़रीन, हम लोग वापस आ गए हैं और अभी हमें ज्वाइन किया है यहाँ पे वसीम बादामी साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम वसीम, कैसे हैं आप? ठीक है। और हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है मुफ्ती शहरियार। अस्सलाम वालेकुम शहरियार भाई। शहरियार भाई हमारे साथ सवात से मौजूद हैं इकरार। मेरा ख्याल है पहले इकरार से बात करते कि क्या सूरत हाल है, सिचुएशन क्या है, उसके बाद यहाँ पर आके बात करते हैं। और मेरा सवाल होगा आप लोगों से वही कि क्या होगा और क्या इस तरह से कुदरती आफात आती रहेंगी, इसी तरह नुकसानात होते रहेंगे, इसी तरह हमारे प्यारे मिसिंग रहेंगे और इसी तरह हमारी माएँ जो है वो खुद को कसूरवार ठहराती रहेंगी कि काश हम ये ना करते तो वो ना करते तो घर की दीवारें ऐसी होती। इस सब पे बात करेंगे, लेकिन पहले चलते इकरार की तरफ। अस्सलाम वालेकुम इकरार। जी वालेकुम अस्सलाम। जी इकरार, क्या सिचुएशन है, आप इस वक्त कहाँ मौजूद हैं?
ہم اس وقت موجود ہیں سوات کا وزیر محل محلہ ہے اس کے اندر، اور یہاں تک آتے ہوئے شاید ہی کوئی گلی صنم ایسی ہوگی جہاں پہ یا جزوی طور پر یا کلی طور پر مکانات کو نقصان نہیں پہنچا۔ میرے عقب میں آپ جو گھر دیکھ رہے ہیں اس سے ملحق 4 مکانات ایسے ہیں جو مکمل طور پر منہدم ہو چکے ہیں، اور ابھی تک یہاں پہ ہمیں کسی طرح کی کوئی سرکاری مدد کسی بھی طرح کی دکھائی نہیں دی، سوائے اس کے کہ نقصان کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ باقی اس سے پہلے جتنے بھی گھر منہدم ہوئے ہیں، چاہے وہ جزوی طور پر یا کلی طور پر، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ان گھروں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ زیادہ تر ظاہر ہے ویسے گھروں کو نقصان پہنچا ہے جو کچے گھروندے تھے، جو غربا کے مکانات تھے، جو ایسے لوگ تھے جو ظاہر متوسط طبقے سے نیچے کے لوگ ہیں، ان کے گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ بہت سارے لوگ، چونکہ اس وقت ہم سوات شہر کے اندر ہیں تو یہاں پھر بھی صورتحال بہتر ہے، کہیں نہ کہیں دوست احباب کے گھروں میں، کہیں رشتہ داروں کے گھروں میں لوگوں کو منتقل کر دیا گیا ہے، لیکن سوات ہی کے جو مختلف علاقے ہیں، قبل یا مٹا یا بحرین، وہاں سے یہ اطلاعات ہیں کہ لوگ اب بھی کھلے آسمان تلے رات گزارنے پر مجبور ہیں۔ رات ساری انہوں نے کھلے آسمان تلے گزاری ہے اور اپنے گھروں کو اپنی مدد آپ کے تحت وہ ٹھیک کرتے رہے ہیں۔ یہ سوات ہے اور اس کے گرد و نواح یعنی مینگورہ، قبل، مٹا اور بحرین کے علاقوں کی ہم بات کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ ظاہر دور دراز کے علاقوں میں یا دور افتادہ جہاں سڑکیں بھی نہیں ہیں، جہاں کسی طرح کا کوئی پہنچنے کا ذریعہ نہیں ہے، وہاں سے جو اطلاعات ہیں وہ انتہائی نگفتہ بے ہیں۔ ظاہر ہے ابتدائی طور پر جو 8.1 میگنیٹیوڈ کی بات اور خبر سامنے آئی تھی، اس کے بعد سچی بات یہ ہے کہ ہمارے سب کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی تھی کہ اللہ خیر کرے۔ پروردگار نے بہت رحم کیا ہے۔ ظاہر جو جانی نقصان ہوا ہے، جن کے گھروں میں اس وقت لاشیں موجود ہیں، جو اس وقت بھی اپنے زخمیوں کو اسپتال نہیں پہنچا پا رہے ہیں، جو اس وقت بھی اپنے گھروں کو ساری رات شدید سردی کے اندر اپنی مدد آپ کے تحت سنوارتے رہے ہیں، ان کا ملبہ اکٹھا کرتے رہے ہیں، ان پر جو گزری ہے وہ یقیناً اس کے دکھ کا اندازہ نہ آپ کر سکتے ہیں نہ میں کر سکتا ہوں، لیکن اس کے باوجود ہم سمجھتے ہیں بحیثیت قوم ہمیں رب ذوالجلال کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ بالکل بے شک، لیکن اقرار مجھے یقین ہے کہ وہاں کے لوگ obviously افسردہ تو ہیں، غمگین ہیں، لیکن کیا ان کے اندر غصہ بھی ہے اس وقت؟ جی ہاں بالکل ظاہر ہے، چونکہ جب جس حکومت کی جانب آپ دیکھتے ہیں، جب آپ نے ووٹ دیا ہوتا ہے بڑی آسوں اور امیدوں کے ساتھ، تو اس کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں ملتا۔ اب آپ یہ دیکھیں، آپ کے سامنے ہم سوات شہر کے اندر اس وقت کھڑے ہیں، وزیر محل محلہ ہے یہ، اور یہاں 4 مکانات ایک کے ساتھ ایک جو منسلک تھے وہ منہدم ہوئے، تاحال کوئی کسی طرح کی امداد نہیں پہنچی ہے، خود سے ان لوگوں نے منتقل کیا۔ ہمارے یہاں کے نمائندے بھی ہمارے ساتھ ذرا موجود ہیں، شہزاد، ان سے بات کرتے ہیں، ذرا جانتے ہیں کہ حکومت سوات شہر کے اندر اگر ہے سنم تو پھر آپ اندازہ لگا لیں، چلتے جائیں گے وہاں پھر صورتحال کیا ہوگی۔ جی شہزاد ذرا بتائیں ہمیں، یہ بالکل شہر کے اندر اس وقت ہم کھڑے ہیں، ظاہر ہم گھوم کے آئے ہیں پورا علاقہ، تو یہاں ہمیں کوئی ایسی امداد دکھائی نہیں دیتی کہ فوری طور پر لوگوں کی مدد کے لیے، داد رسی کے لیے یہاں کوئی پہنچا ہو۔ جی بالکل اقرار، یہ مینگورہ سٹی ہے جو کہ سوات کا ہیڈ کوارٹر ہے، اور یہاں پر آپ نے صورتحال دیکھ لی کہ جن سے آپ گزر رہے ہیں وہاں پر تباہی ہی تباہی مچی ہوئی ہے۔ 29 لوگ یہاں پہ جان بحق ہوئے ہیں، 250 سے زائد زخمی ہے جو کہ ہسپتالوں میں گزشتہ روز سے بے یار و مددگار پڑے۔ آج تو سی ایم کے پی کے سوات کا دورہ کر رہے، سیدو اسپتال جا رہے، تو اس کے لیے انتظامات تو کر دیے گئے ہیں، وہاں پر وارڈ خالی کر دیے گئے، جو زخمی ہے ان کو بٹھایا گیا ہے، لیکن اگر بات کی جائے تو گزشتہ روز سے جب سے یہ واقعہ پیش آیا ہے، جو ثانیہ پیش آیا ہے، اس کے بعد صورتحال بدستور وہی ہے۔ مینگورہ شہر کے بعد اگر دیکھا جائے تو بحرین ٹو کالام ابھی تک 36 کلومیٹر جو راستہ ہے وہ بند پڑا ہوا ہے۔ بحرین کے علاقوں میں، مدین کے علاقوں میں، کالام کے علاقوں میں، شنگلہ کے علاقوں میں، وہاں پر مریض اور جو مرے ہوئے لوگ ہیں، جو جاباق افراد ہیں، وہ وہی پر اسی طرح بدستور پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے جو رشتہ دار ہیں، ان کے جو لواحقین ہیں، وہ نوحہ کنا ہے۔ لیکن انتظامیہ کی جانب سے ابھی تک جو سٹی کے حالات ہیں، جو آپ نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھ لے، تو سٹی میں صورتحال ہے، تو دور دراز کے علاقوں میں کیا صورتحال ہوگی؟ اگر سلام تھوڑا سا وقت ہو تو آپ کو ان گھروں کے اندر کی صورتحال بھی دکھاتے ہیں۔ بالکل، اور ہاسپٹل کی سچویشن بھی بتائیے گا کہ ہاسپٹل میں پورے انتظامات ہیں یا نہیں ہیں؟ میں چاہوں گا ذرا شہزاد ہمارے ساتھ ہی رہیں، اور وہ سید الشریف اسپتال سے چونکہ رپورٹ بھی کرتے رہے ہیں، انہوں نے بتایا کہ سی ایم کے پی کے یہاں تشریف لائیں گے۔ ایک گھر آپ نے ہمارے دائیں جانے بھی دیکھا ہے، مکمل طور پر منہدم ہو چکا ہے۔ آپ سوچیں ذرا، ظاہر ہے غریب نے اپنا گھر ایک ایک اینٹ، ایک ایک پتھر جمع کر کے گارے اور مٹی سے جس طرح سے بنایا تھا، اس کا یہ حال ہے۔ اس سے ملحق اب دوسرے گھروں میں آپ کو ہم لے کر چلتے ہیں، اور میں ذرا کیمرہ مین سے کہوں گا احتیاط بھی کریں، کیونکہ ظاہر اس وقت چاروں جانب ملبہ پھیلا ہے، اور ملبے میں ظاہر ہے آگے بڑھنا ذرا مشکل بھی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، ہم ایک دوسرے گھر کے اندر یہاں داخل ہوئے ہیں۔ یہاں اس گھر کی کیا صورتحال ہے؟ یہ ایک چھت تھی ظاہر ہے جو مکمل طور پر منہدم ہو گئی ہے۔ اب یہاں سے کھلا آسمان ہمیں اوپر آسانی سے دکھائی دے رہا ہے۔ اس گھر کا، اس چھت کا بھی ایک بڑا حصہ منہدم ہوا ہے۔ اس گھر سے ملحق ایک اور گھر ہے، یہ بھی ذرا ملاحظہ کیجئے، یہ میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں،
یہ گھر بھی مکمل طور پر ڈھہ گیا ہے, اس کی چھتیں بھی, اس کی دیواریں بھی مکمل طور پر منہدم ہو گئی ہیں. خدا کی خدا کا شکر ہے کہ اس طرح سے جانی نقصان اتنا زیادہ نہیں ہے جتنا ہم یہاں محلوں میں گلیوں میں جب جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مکمل طور پر مکانات, سینکڑوں مکانات صرف سوات شہر میں, یعنی منگورا میں, کبل میں, مٹا میں, بحرین میں, ان علاقوں میں ایسے ہیں جو مکمل طور پر منہدم ہوئے ہیں. ہزاروں ایسے ہیں, ہر گلی ہر محلے کے اندر آپ کو کئی گھر ایسے ملتے ہیں جو جزوی طور پر یا کلی طور پر منہدم ہوئے ہیں. کسی کا چبوترا نہیں ہے, کسی کی دیوار گری ہے, کسی کی چھت منہدم ہوئی ہے, اور کوئی پورے کا پورا گھر, جس طرح ابھی 4 گھر ایک ساتھ دیکھ رہے ہیں, مکمل طور پر منہدم ہوئے ہیں. اسپتالوں کی جو صورتحال ہے اس پہ ہم ذرا شہزاد سے بات کرتے ہیں. آپ پھر یہ اندازہ لگانے کی کوشش کیجئے گا کہ ہم سوات اسپتال کی بات کر رہے ہیں سنم. اگر یہاں سے سوات سے آپ ان علاقوں میں جاتے ہیں جہاں رستے تک مفقود ہیں, رستے موجود نہیں ہیں یا رستے بند ہو گئے ہیں, وہاں سے زخمی کس طرح سے منتقل کیے جا رہے ہیں. شہزاد, یہاں اگر صورتحال یہ ہے, آج کے پی کے سی ایم تشریف لا رہے ہیں اور وہ بھی سوات شہر کی ہم بات کر رہے ہیں, تو باقی جہاں سے منتقل ہی نہیں کیا جا سکا زخمیوں کو, وہاں سے کیا خبریں آ رہی ہیں آپ کے پاس؟ اقرار یہ ہے کہ جیسے ہم بات کر رہے ہیں منگورا میں جو ہسپتال ہے سعید شریف گروپ آف ٹیچنگ اسپتال, یہ ملاکن ڈویژن کا اکلوتا اور بڑا اسپتال ہے. تو اس کی یہی صورتحال ہے. گزشتہ روز میری مٹھا میں بات ہوئی, آج صبح بھی میرے کبل اور ان علاقوں میں بات ہوئی, تو وہاں پر اسی طرح بیار و مددگار مریض پڑے ہوئے ہیں. وہاں پر سٹاف کی کمی ہے, وہاں پر طبی سہولیات کی کمی ہے, اور بالا علاقوں بحرین کا علاقہ اور ان علاقوں میں تو ہسپتالوں میں ڈاکٹر اور عملہ تک موجود. رستے ہی بند ہیں وہاں پہ, تو ظاہر ہے نہ زخمیوں کو لایا جا سکتا ہے نہ کچھ منتقل کیا جا سکتا ہے وہاں پہ. جی بالکل اقرار, جس طرح ہم نے پہلے ہی بتایا, تو جو بحرین سے بالائی علاقے ہیں اس سے ابھی تک جو مریض ہے, جو وہاں پر مرے ہوئے لوگ ہیں, وہ اسی طرح پڑے ہوئے ہیں ہسپتالوں میں. ڈاکٹر تک نہیں ہے, وہاں پر عملہ تک نہیں ہے, کالام بحرین میں, اور روڈ بند ہے. تو اس وجہ سے وہاں کے مقامی لوگوں بالکل یہ سنم انتہائی ناگفتہ بے صورتحال ہے. یعنی ایک کے علاوہ کئی دکھ ہیں اس وقت یہاں لوگوں کے. ایک تو ظاہر اپنے گھر کا, اپنے گھروندے کے منہدم ہو جانے کا, اپنے بچوں کے زخمی ہونے کا, اپنے گھر کے کسی پیارے کے چلے جانے کا, اور ایک ایسی صورتحال میں جب آپ کے زخمی آپ کے ساتھ کئی لوگ بے روزگار ہو بند ہیں, آپ کو کسی طرح کی کوئی امداد نہیں پہنچ رہی. جی ہاں بالکل, بہت سے لوگ ہیں جن کا جو ذریعہ روزگار تھا یا روزگار کا اڈا تھا وہ منہدم ہو گیا. ہر گلی ہر محلے میں, یہ سوات شہر کا ہیڈ کوارٹر منگورا, یہاں سے ہم آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں, وہاں یہ صورتحال ہے. آپ دور چلتے جائیں, کبل, مٹا, دیر کی جانب, چترال کی جانب, کالام کا جو راستہ ہے جو ابھی بند ہے مکمل طور پر لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے, وہاں کیا صورتحال ہے. آپ بار بار سوات شہر کا جب نام لے رہے ہیں تو آپ اس پہ زور دے رہے ہیں کہ ہم تو ابھی سوات شہر کی بات کریں. سوچیں جو اندر چھوٹے چھوٹے علاقے ہیں ان کا کیا حال ہوا ہوگا, وہاں تک تو ابھی تک کوئی بھی نہیں پہنچا ہوگا, اور کچھ نہیں پتا کہ اگلے کتنے مہینے تک وہاں پر لوگ نہ پہنچ سکیں. اور اقرار, یہاں پہ میں آپ کی طرف دوبارہ بڑھتی ہوں, سچویشن پہ کیا کہیں گے؟ دیکھ رہے ہیں 2015 کا بھی آپ کو یقیناً یہ 2005 ہاں ظاہر ہے. ایک تو جب ہم قدرتی آفات کی بات کرتے ہیں تو زلزلہ ان میں سے ایک ہے جس کو آپ اس انداز سے پریڈکٹ نہیں کر سکتے. سیلاب وغیرہ کو پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے. خیر افسوس کی بات ہے کہ سیلاب جس کو پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے اس پر بھی عجیب و غریب بات ہے کہ ہم ہر سال اسی طریقے سے روتے ہیں. یعنی ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ سیلاب آنا ہے, یہ علاقے متاثر ہونے ہیں, پھر بھی ہم ہر سال اسی طرح رو رہے ہوتے ہیں, پھر کہہ رہے ہوتے ہیں یہ اقدامات کی جائیں گے, یہ تو پھر زلزلہ ہے. اور سر اقرار نے بالکل ٹھیک کہا کہ مسئلہ ایک نہیں ہے. یعنی میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں, اور یہ ایک ایسے صاحب نے جو پاکستان کے, میں چاہوں گی کہ وسیم جو بات کرے اقرار تک بھی آواز جا سکے تاکہ آگے سے اگر وہ بھی ٹھیک ہے. اوکے ہاں, یہ بات یعنی کہ خود سیلاب زدہ علاقوں میں میں نے اپنی آنکھوں سے جو دیکھا وہ تو ایک الگ پوری داستان ہے. اگر وقت ہو تو ایک آدھ کا تذکرہ کر دیں گے. زلزلے کے حوالے سے یہ واقعہ مجھے ایک ایسے صاحب نے جو پاکستان کے بہت سینئر سیاستدان ہیں, سابق MNA رہے ہیں, اور وہ زلزلے کے دنوں میں انہوں نے 2 مہینے وہاں پر گزارے. اقرار کی بات سے مجھے یاد آیا کہ انہوں نے کہا نا کہ ایک سے زیادہ غم ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ایک مظفر آباد کی مرکزی شاہراہ پہ چلتے چلے جا رہے تھے, دور سے ہمیں ایک صاحب نظر آئے جو کہ عجیب و غریب حرکت کر رہے تھے. میں سمجھ نہیں آیا کہ کیا کر رہے ہیں. ہم پیدل جا رہے تھے, اور پیدل کس طرح جا رہے تھے, ہاتھ میں کدالیں اور ہتھوڑے لیے ہوئے. کیوں؟ ان ہتھوڑوں سے کیا کرنا ہے جی؟ یہ وہ ہتھوڑے تھے جن سے وہ جب ٹینٹ وغیرہ باندھتے ہیں تو جس کو کہتے ہیں تمبو باندھنے کے لیے جو کیل ٹھوکتے ہیں, وہ اس لیے لے کے جا رہے تھے کہ اس سے پتھر وغیرہ توڑ کر نیچے لوگوں کو جو مرے ہوئے یا زخمی ان کو نکالنا ہے. یعنی مشینری کا نام و نشان نہیں. مظفر آباد کی بات ہو رہی ہے, آزاد کشمیر کا کیپٹل ہے, کوئی انٹرنل ایریا نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ایک صاحب تھے جو کہ ایک پتھر پھینکتے تھے, جو کہ کوئی ایکٹیویٹی کرتے تھے ہر کچھ دیر. بڑا شہر ہے وہ, کیپٹل, آپ کے آزاد کشمیر کا کیپٹل مظفر آباد ہے. کوئی انٹرنل علاقے کی کسی اندرونی گلی کی بات نہیں, کیپٹل کی بات ہو رہی ہے, اس کی مرکزی شاہراہ کی بات ہو رہی ہے. انہوں نے کہا ہم دیکھتے تھے ایک بندہ ہے جو دور کوئی حرکت کرتا ہے, بار بار بیٹھ جاتا ہے. ہم ذرا اور قریب اندازہ ہوا کہ یہ خاتون ہے جو کوئی ایکٹیویٹی کر رہی ہیں. ہم ذرا اور قریب ہوئے تو اندازہ ہوا ایک خاتون ہے, اور یہ ایک سچا واقعہ ہے, یہ کوئی سینسیشنلزم یا کوئی اسکرپٹ نہیں ہے.
اور اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جن کا میں خود بھی عینی شاہد ہوں. انہوں نے کہا ہم پتہ ہی چلا کہ خاتون ہے جن کے ہاتھ میں ایک پتھر ہے اور وہ پتھر بار بار پھینکتی ہیں اور بیٹھ جاتی ہیں, پھر ادھر پتھر پھینکتی ہیں بیٹھ جاتی ہیں. تو ہم جب قریب گئے تو ہم نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ تو ان خاتون نے یہ کہا کہ وہ نیچے جو مکان ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ میرا گھر تھا, یہ گر گیا, اس کے نیچے میرے بیٹے کی لاش ہے. لاش ہے, اس کو زندگی کی امید نہیں ہے, پتھر کیوں پھینک رہی ہیں؟ وہ اس لیے کہ جناب اس سڑک کے جو کتے ہیں وہ بار بار اس کی لاش کو نوچ رہے ہیں, اس لیے میں بار بار پتھر پھینکتی ہوں تاکہ وہ کتے دور بھاگ جائیں. یہ کوئی کہانی نہیں ہے, یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے. اس کے بعد آپ کیا دیں؟ تو بھائی یہ قدرتی آفات تو آتی ہیں, ہم یہ اللہ کا امتحان ہوگا, عذاب ہوگا, اس پہ علماء گفتگو کریں, میرا منصب نہیں ہے. لیکن یار اگر آ گئی تو اس کے بعد اس ماں کو اتنی مشینری تو دے دو کہ اپنے مرے ہوئے بیٹے کی لاش عزت سے دفنا دے یار, اس کو اس پر پتھر نہ پھینکنے پڑے کہ اس کی بیٹی کی لاش کو کتے نہ نوچ لیں, کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے. اس دن کوئی ٹی وی شو دیکھ رہی تھی تو وہاں پہ اینکرز بیٹھے تھے, وہ بات کر رہے تھے کہ اسی طرح کا ایک واقعہ کہ ایک ماں ایک ملبے کے باہر کھڑی ہوئی تھی اور وہ اینکر جو تھے وہ گئے تو اس کو ایک دم سے اس نے دھکا دے کے اس خاتون نے اس کو پیچھے کیا, تو ایک دم سے کہنے لگا کہ کیا ہوا, کہتی میری بیٹی اس ملبے کے نیچے ابھی بھی زندہ ہے, تو اگر ایسا نہ ہو کہ کوئی پتھر گر جائے کچھ آئے تو میری بیٹی ابھی بھی وہاں پہ زندہ ہے. تو ایسے واقعات پتہ نہیں کیوں ڈیرہ مراد جمالی کے ہاسپٹل کے انچارج نے مجھے بتایا کھائیں بھائی, عوام پہ رحم کر لیں, کچھ تو اتنے کروڑوں آپ ٹیکس دیتے ہیں, سب کرتے ہیں, کچھ تو مشینز ہوں ایسے. میں نے سنا ہے کہ یہ ایک خاص یہ جو پٹی ہے اس پہ زلزلے آنے کے زیادہ چانسز ہیں, جبکہ ہمیں پتہ بھی اس کے باوجود کچھ نہیں کرے. محمود الحسن اشرفی صاحب نے بھی ابھی ہمیں جوائن کیا, السلام علیکم, اور عبداللہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. آپ آج اچھا مائک نہیں لگا, اوکے. اب بتائیے بسم اللہ وہ والی بات کہ پہلی تو بات میں آپ کی اس بات پر سوال آپ سے کروں گا. مجھ سے سوال نہیں, میں تو صرف سوال کرنے والی ہوں, مجھے جواب دیں. آپ کو سوال کرتے ہوئے بھی لوگوں کو غصہ ہے, آپ نے اقرار سے سوال کیا کہ جی لوگوں کو غصہ ہے, لوگوں کا غصہ کس بات کا؟ حدیث مبارکہ آتی ہے, رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا, ہم سب کو پتا ہے, ہر ٹی وی چینل پہ یہ حدیث سنائی جا رہی ہے کہ جی حرج ہوگا, قتل عام ہوگا, زلزلوں کی کثرت ہوگی. حضور علیہ السلام نے فرما دیا زلزلوں کی کثرت ہوگی, ٹھیک ہے, آپ کو ایک انفارمیشن مل گئی. Now what is your responsibility? یہ اب میں نہیں کہوں گا کہ جی آپ گورنمنٹ کو جا کر کے اس کے اوپر نان تان کریں, ٹھیک ہے, آپ کا کہنا بالکل ویلڈ پوائنٹ ہے کہ جی بڑی شوق سے انہوں نے ووٹ دیے ہیں اس لیے تاکہ ہمارے علاقوں کے لیے کام ہو. بٹ دا تھنگ از دیٹ جب رسول اللہ علیہ السلام فرما چکے تو آپ پہاڑ کے نیچے گھر کیوں بنا رہے ہیں؟ جب آپ کو پتا ہے اس پٹی پہ سیلاب آئے گا, آپ اس کنارے پہ دریا کے گھر کیوں بنا رہے ہیں؟ آپ کو سیفٹی پریکاشن, سیفٹی میجرز نہیں لینے چاہیے؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے خود قرآن میں اللہ رب العالمین نے فرما دیا کہ جب تم سمٹمز دیکھو, جب تم سائنز دیکھو کہ یہاں ڈینجرز ہیں تو اپنے آپ کو سیف کرو. ہم سیف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. میں یہاں پر صرف اتنا ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہماری قوم پتہ ہے زلزلے آتے ہیں, ہم زلزلے کی بیلٹ پر واقع ہیں, ہمارے ساتھ کچھ بھی مس ہیپ ہو سکتا ہے. چائنا میں نہیں آتے زلزلے, جاپانیز جاپان میں نہیں آتے زلزلے, جاپان تو ہر وقت لرزتا رہتا ہے. آپ کے کہنے سے یہ لوگ زیادہ خود ذمہ دار ہیں. نہیں, ذمہ دار یہ لوگ نہیں ہیں. وہاں پہ گھر کیوں بناتے ہیں؟ زلزلے آتے رہیں گے, آتے رہے ہیں اور آتے رہیں گے. نہیں, لیکن ایسی جگہ پہ گھر کیوں بناتے ہیں؟ تو اس لیے پہلے تو ذمہ دار یہ خود ہوئے نا آپ کے, ہمیں خود بھی تو کچھ اون کرنا چاہیے. بالکل صحیح بات, سب کچھ تو ہم گورنمنٹ پہ نہیں ڈال سکتے نا, لیکن وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی. مجھے وہ چائنا کی ایک حکایت یاد آ گئی. کون سی قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی؟ کوئی بھی قوم ترقی نہیں کر سکتی خود, جب تک کہ وہ اپنے حالات. چائنیز کی پوری ایک روایت ہے, ایک بیٹھا تھا پوتا اپنے دادا کو دیکھ رہا ہے, دادا پہاڑ کو دیکھ رہا ہے, پہاڑ کو کہہ رہا ہے یار دادا کیا کر رہے ہو؟ کہا یار یہ پہاڑ جو ہے نا بڑا ہمارے لیے مشکل پیدا کر رہا ہے. بولا کیا؟ یار اس سے بہت دیر تک سورج کی دھوپ ہمارے کھیتوں پر نہیں آتی, میں اس پہاڑ کو ہٹاؤں گا. کہا دادا یہ پہاڑ کو تم کیسے بوڑھے آدمی ہٹا سکتے ہو؟ بولا میں نہیں ہٹاؤں گا تو میرا بیٹا ہٹائے گا, پھر اس کے بعد تو ہٹائے گا. کرتے کرتے ایک وقت آئے گا کہ جب یہ پہاڑ یہاں سے ہٹ جائے گا اور ہمارے یہاں کھیت کھلیان بڑھ جائے گا, جب ہمیں سورج کی روشنی مل جائے گی, ہماری زیادہ فصل ہو جائے گی. وہی وہ وقت نے ثابت کیا کہ انہوں نے مل کر کے وہ پہاڑ ہی وہاں سے ختم کر دیا. If there is a will, there is a way. اب جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا, میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ عذاب ہوا. عذاب کس بات کا؟ گناہ
میں کل بات کر رہا تھا کسی سے تو کہہ رہے تھے جی وہ کشمیر میں تو 2010 میں یا پتہ نہیں 8 میں بڑا زلزلہ آیا تھا تو وہ تو وہاں بڑے گناہ ہوتے ہیں. کراچی سے زیادہ کہاں گناہ ہوتے ہوں گے؟ بالکل. تو آپ یہ کیوں کہتے ہو کہ اللہ شکر کرے, اللہ فضل کر رہا ہے. اگر اللہ عدل پہ آ گیا نا تو کسی کو گھونٹ پانی نہیں ملنا. یہ اس کا فضل ہے کہ ہم صرف سیکھیں اور آگے اچھے کی, خیر کی, پوزیٹیوٹی کی طرف جائیں. ٹھیک ہے. شہریار بھائی نے بات کی کہ وہاں پہ لوگوں کو گھر نہیں بنانے چاہیے. اقرار میں آپ سے بھی بات کروں گی, اس کا ضرور جواب دیجیے گا کہ جبکہ ان کو پتا ہے کہ وہاں پہ نقصان ہوگا تو بھی وہ وہاں پہ گھر بناتے ہیں. عبداللہ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اب یہ تو جو شخص جہاں رہتا ہے وہ اپنی جگہ چھوڑ تو نہیں سکتا. اگر ہم بالا کوٹ کے لوگوں سے یہ توقع کریں کہ وہ بالا کوٹ چھوڑ کے ایبٹ آباد چلے جائیں تو وہ ممکن نہیں ہے. لیکن ہم چونکہ اب سارے شوز کر رہے تھے کشمیر میں بھی تو ہم نے دیکھا کہ باغ میں لوگوں نے مختلف طرح کے گھر بنائے ہیں. آپ نے بھی نوٹس کیا ہوگا, ہم جہاں رہے انفیکٹ وہ کنکریٹ کی عمارت نہیں تھی, وہ کچھ اور مٹیریل تھا جس سے وہ بنی ہوئی تھی. تو ایک زلزلہ جب وہاں آ گیا ان لوگوں کو ایک احساس ہو گیا کہ شاید اس سے نقصان ہو سکتا ہے, تو آئندہ بچنے کے لیے انہوں نے اس کی وہ جو ساخت تھی وہ تبدیل کر لی. تو یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ہم ساخت تبدیل کر لیں, کچھ ایسا مٹیریل آ جائے, کچھ سیفٹی. پیسہ تو چاہیے ہوگا نا, مٹیریل آنے کے لیے بھی پیسہ چاہیے, اور وہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے. جی بالکل وہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ جب ظاہر ہے لوگوں کے پاس وسائل نہیں ہیں اور وہ قدرتی طور پہ ایک ایسے علاقے میں آ گئے ہیں جہاں پہ ان سے اب نہیں بن پا رہی کہ وہ اپنے پیسے خرچ سکیں, تو ظاہر حکومت کو بھی کرنا چاہیے. اور حکومت کے علاوہ جو ڈونر ایجنسیز ہیں جو 2005 کے زلزلے کے بعد بہت سارے آئے تھے, ان سب کا پیسہ بھی وہی بات ہے کہ کل اتنے سارے شوز ہیں, میں آپ کا شو, جی بالکل میں آپ کا شو بھی دیکھ رہا تھا, بہت تفصیلاً ساری چیزوں پہ بات ہو رہی تھی کہ وہ جو بالا کوٹ کے لوگ ہیں وہ ابھی تک رو رہے ہیں کہ 10 سال جو ہم سے نیو بالا کوٹ سٹی, نیو بکریال بنے گا جی, بکریال سٹی بن گیا, وہ کہاں گیا؟ اچھا ایک گھرانے کو دیا کہ 25,000 روپے کے اسے نیا گھر بنا لیں. 25,000 سے کہاں 25,000 روپے کون سا نیا گھر بنتا ہے بھائی؟ 25,000 سے تو یہ میز بھی نہیں بنے گی جو ہمارے سامنے رکھی ہوئی ہے. تو پھر وہی بات, تو اب پھر بندہ کہتا ہے کہ یار بس جو آپ کی سوال کا جواب ہے کہ غلطی اپنی ٹھیک ہے, لیکن پھر وہ آخری ان کا جواب ہی ہوتا ہے باٹم لائن کہ یار بس بیٹھے ہیں, جس دن ہونا ہوگا تو ہو جائے گا. کیا اللہ کے سہارے جی رہے ہیں نا. اگر صرف اس بات کو کہا جائے کہ اپنی جگہ کوئی نہیں چھوڑ جائے گا, بٹ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جب مجھے پتا ہو کہ یہ میری جگہ میرا گھر ہے بٹ یہ بلڈنگ کبھی بھی گر سکتی ہے تو obviously مجھے چھوڑنا پڑے گا. اپنی جان پہ خدا خود کہتا ہے کہ بھئی اپنی جان کی حفاظت کرنی چاہیے, لیکن جائیں تو کہاں جائیں یہ ایک الگ سوال ہے کہ کہاں جائیں. بالا کوٹ کا جب انہوں نے کہا کہ یہاں پہ گھر نہیں بننے چاہیے, ایک اور جگہ پہ بننے چاہیے, تو وہاں بھی تو نہیں بن رہے نا 10 سال. حسن بھائی آپ کو اس پہ بات کرنا چاہیں گے تاکہ میں پھر اقرار سے یہ سوال کر سکوں؟ نہیں, اگر آپ کوئی پورے اس سچویشن پہ کوئی بات کرنا چاہیں, کیونکہ یہ سب ہمارے سامنے ہوتا رہتا ہے, اس طرح کے شوز ہم کرتے رہتے ہیں. یہ سوچ رہا ہوں کہ اس وقت ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی ساری رات, جس طرح سے لوگ جاگے ہوں گے, تڑپے ہوں گے, اور جس طرح سے اطلاع بھی دی گئی کہ پورے ایک 24 گھنٹے تک دوبارہ سے جو زلزلے کے جھٹکے آ سکتے ہیں, تو جس کیفیت میں لوگوں نے رات گزاری ہوگی اپنے بچوں کو, چھوٹے بچوں کو لے کر, اور دیگر خواتین جس طرح سے رات گزاری ہوگی. اور ابھی چند دنوں پہلے بارش ہوئی ہے, برف باری ہوئی ہے, اور یہ تمام کیفیات ساری چیزیں جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ پریشان ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہمیں فوری طور سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے مدد فرمائے. تکلیف تو آئی ہے ہماری, دعا کر سکتے ہیں, دعا کے ساتھ دوا, مدد, دوا, مدد کیا چاہیے اقرار زیادہ بہتر بتا سکیں گے. لیکن اقرار آپ نے سب کی بات سنی, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے بالکل یہ ایک بڑی طویل بحث ہے, لیکن میں پھر اپنی مثال دوں گا. جہاں میں اس وقت کھڑا ہوں یا جہاں میں اس وقت موجود ہوں, یہ سوات شہر ہے, منگورا جو سوات کا ہیڈ کوارٹر ہے, ہم اس کے اندر موجود ہیں. اب یہ بیچارے شہر کے اندر ظاہر ہے گھر بنا کے بھی اگر اس افتاد سے نبردآزما ہیں تو ظاہر انہیں قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا. اس بات میں بالکل کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں, جس طرح نالا لئی کے اطراف میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر سال طغیانی ہوتی ہے, ہر سال لوگ وہاں گھر بناتے ہیں اور ہر سال کسی نہ کسی طرح کا خمیازہ بھگتتے ہیں. ایسے بہت سارے اور بھی مثالیں دی جا سکتی ہیں, لیکن وہ مثالیں شاید 0.5% یا 1% یا اس سے زیادہ نہیں ہوں گی. لوگ رہتے ہیں, اس طرح کے قدرتی آفات دنیا بھر میں آتی ہیں, لیکن اس کے بعد جو ریسکیو ہے, جو اس کے بعد ریسپانس ٹائم ہے, وہ بڑا آئیڈیل ہوتا ہے. بدقسمتی سے یہاں اگر شہر کے اندر بھی اس وقت وزیر محل محلے کے اندر بھی یہ 4 مکانات گرے ہوئے ہیں اور کوئی ایک شخص اینٹ اٹھانے کے لیے بھی نہیں آیا سرکار کی جانب سے یا حکومت کی طرف سے, تو اس کا ماتم کس کے سامنے کیا جائے, اس کا رونا کس سے روئیں, اس کے لیے کس دیوار سے جا کے سر ٹکرائیں. سوات شہر کی میں پھر بات کر رہا ہوں. اس کے علاوہ آپ قبل چلے جائیں, مٹا, اگین یہ سوات کے اطراف کے علاقے, دیر کی جانب چلتے جائیں, چترال کی جانب جہاں بھی رستے ہی نہیں کھلے ہوئے,
वहां से जो इस वक्त इत्तलात आ रही है कि जख्मी मुंतकिल नहीं किए जा रहे। अब जरा सिर्फ छोड़ दीजिए कि कितनी अमवात हुई, कितने हजार घर मुनहदम हुए, कितने हजार लोग जख्मी हैं, सिर्फ आप किसी एक घर को एक लम्हे के लिए ले लीजिए और तसव्वुर कीजिए कि वो आपका अपना घर है, उसमें कोई एक शख्स इस दुनिया से चला गया, किसी एक शख्स को जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल करना है और तमाम रास्ते आपके बंद हैं। आपका जो घर था, जो आपने एक एक ईंट, और यहां हम जानते हैं एक पत्थर जमा करके गारे और मट्टी से जिस घर को बनाया था, वो घर खुदा की मसलियत थी जो भी, उसकी वजह से मुनहदम हो गया। अब आप सोचें कि वो रात जो आप पर गुजरी है कल की शदीद सर्दी के अंदर, उस एक खानदान पर जरा अपने आप को उसकी जगह रखकर देखें तो आपको अंदाजा होगा कि आपको कितनी शदीद जरूरत थी किसी हुकूमत की, किसी इमदादी इदारे की, किसी एक रेस्क्यू इदारे की, किसी एक ऐसे शख्स की जो और कुछ नहीं कम से कम आपको आके तसल्ली जरूर देता। बदकिस्मती से बहुत कम इलाके, बहुत कम एरियाज ऐसे हैं जहां इस किस्म की इमदादी सरगर्मियां अब तक शुरू की जा सकी हैं। स्वात शहर के अंदर अगर ये सूरत हाल है तो आप आगे अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन एक बात अभी भी मैं ये कहूंगा, बहुत से इलाके ऐसे हैं जो मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हैं। मैं ये किसी सनसनी के लिए नहीं, मैं सिर्फ इसलिए कि लोग दुआ करें कि अल्लाह वहां से जब खबरें आना शुरू हो तो खैर की खबरें आए। अल्लाह मेरे मुल्क की वादियों को, इस मुल्क की बस्तियों को, इसके शहरों को रखे। वही ना, आप कोई पॉइंट कहना चाहते हैं? वेलकम बैक जी, हम लोग वापस आ चुके हैं नाज़रीन, और भी हमें ज्वाइन किया है साजिद हसन साहब ने। अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई। साजिद भाई, कल से आप ये सिचुएशन देख रहे हैं और 2005 का अभी हम ज़िलज़ला भूले नहीं। और बाय द वे मैं आपको बता दूं कि 2005 के बाद ये 18th ज़िलज़ला है, और ये जो ज़िलज़ला अभी रिसेंट आया है ये एक और बहुत बड़ा ज़िलज़ला था। 18 ज़िलज़ले आ चुके हैं, तो आप, मैं, हमारी अवाम, कौम और हुकूमत कहाँ खड़े? देखिए, इस किस्म की आफात में दुनिया में कोई भी मुल्क है, कितना ही पावरफुल, कितना ही बिल्कुल सही है, मॉडर्न हो, इसको आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो होगी। अगर आपको शायद पता नहीं है तो हम दुनिया की सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन में, एक बहुत बड़ी प्लेट आके हिमालयस के साथ लगी और वो इंडिया भी उसमें शामिल है। इसी वजह से आप हिमालय का पहाड़ ऊपर देखते हैं तो हम एक फॉल्ट लाइन में हैं। अब दरअसल बात ये कि जब आपको चीजें पता हो तो आप पहले तदबीर करते हैं। हमारे यहाँ सिर्फ इलाज होता है और मुझे ये बहुत तकलीफ के साथ कहना पड़ रहा है, इलाज है हमारे यहाँ से। वो जब एक ऐसी जगह पहुंच जाते हैं कि जहां अब आप कुछ कर नहीं पाते, तदबीर नहीं है, परहेज। 10 साल पहले आया, हमें पता था, हर चीज पे काम किया, इस पे काम नहीं। तो बात हो रही है। अब हुकूमत बेचारी अकेले को कुछ कर रही है, वो अपनी जान बचाती फिर रही है दुनिया भर से, उसको फिर मर जाए, कोई बिल्ली मरे, बच्चा मरे, अवाम को क्या करना चाहिए? अवाम क्या करे वहाँ की? अवाम तो हमारी सबसे पहले तो खुद तदबीर पहले पढ़ी लिखी थोड़ी सी हो जाए, देखे कि जिन इलाकों में पत्थर और मोटर की जरूरत नहीं है वहां उनसे घर मत बनाए, जहां पूछे किसी लोगों से जाके, तो ये अपनी जिंदगी बचाने के लिए आपको खुद तदबीर करनी पड़ेगी। उसके लिए पढ़ा लिखा होना भी थोड़ा जरूरी है, शमूलियत भी जरूरी है, हर तरह की आपकी ज़हनी। हम टेक्नोलॉजिकली पीछे रह गए हैं, हम पढ़ाई में पीछे रह गए, उसकी सबकी वजह से हुकूमत का कोई कसूर नहीं है। क्या कसूर है प्लीज? हुकूमत, आपके ख्याल से हुकूमत ने आके हिला दिया सब कुछ? नहीं, हुकूमत बेचारी तो ज़लज़ले जो हिल गया है उसको ठीक तो कर सकते हैं ना। होना चाहिए। क्या वो आपके ख्याल में क्या पत्थर और मशीन्स नहीं होंगी तो ये पत्थर आके क्या आपके यहाँ? एक बात यह है, देखिए हम सब मानते हैं, और अब हम बादामी साहब के किसी प्रोग्राम को आप देख लीजिए, आपको पता है इनकॉम्पिटेंस की इंतहा, हर चीज में इनकॉम्पिटेंस है, बस सिस्टम चल रहा है। अब सिस्टम इन प्लेस है, ऐसी जगह बनाई गई है, ऐसे इदारे हैं जिन पे खरबों रुपया लगाया गया है, लेकिन वो बेचारे फाल इसलिए नहीं होते कि उनको 5-10 साल के बाद सडनली जब उनकी ख्वाब खरगोश से जब आँख खुलती है तो ज़लज़ला आ जाता है। हम कोई चीज, सबसे बड़ा अलमिया पाकिस्तान का मेरे अपनी नजर में ये है कि जो चीज जहां जिस पैसे जहां लगने चाहिए वहां नहीं लगते। लोग ज़कात देते हैं वो कहीं और चली जाती है, फला चीज देते हैं, तो हम वहां काम नहीं करते। तो उसका जिम्मेदार कौन? हम सब, उसके हम सब के सब अवाम ही जिम्मेदार है। देखिए, यानी एक अवाम की भी अपनी सतह पर जिम्मेदारी है, बिल्कुल, और इस मामले में कोई जिम्मेदारी नहीं। हाँ बिल्कुल है। यानी एक तो है कि मैं ज्यादातर इस कल्चर के जरूर खिलाफ हूँ कि हम अच्छा जुमले से जुमला जोड़ के और अच्छा एक माहौल बना के कहें कि जनाब तो फिर लानत है ऐसी हुकूमत में, तो फिर लानत ऐसी जमहूरियत, वो भी एक गलत है। कितनी भी बड़ी हुकूमत हो, साजिद भाई वेरी राइटली पॉइंटेड आउट, अगर उस सतह का ज़लज़ला आ जाए या इस सतह का भी आ जाए तो रातों रात तो नहीं निपटाया जा सकता। लेकिन हाँ,
اس لحاظ سے گورنمنٹ ذمہ دار ضرور ہے کہ آج میں بیٹھ کے یہ سوال تو پوچھ سکتا ہوں نا کہ یار 2005 میں زلزلہ آیا, تب تم مجھے بتا رہے تھے کہ دیکھو ہماری ہسٹری میں کبھی ایسا آیا ہی نہیں ہے تو نمٹنے کے لیے تیار نہیں, اب یہ ادارے بن گئے, ایسا نہیں ہوگا. آج وہ انڈیا میں کیا کر رہا ہے, آج وہ ایرا کی کیا پوزیشن ہے. یعنی اس ملک میں کمال ہی ہوتا ہے کہ آپ ٹیکس چوری کرپشن پکڑنے کے لیے ادارہ بناتے ہیں, اس ادارے میں اربوں کی کرپشن ہو رہی ہوتی ہے. آپ جو ہے وہ ایک ادارہ بناتے ہیں این ڈی اے میں فلاں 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 جو کہ یہ کام کرے گا. آج وہ سارے ادارے فعال ہو گئے. ہم جب جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ رونا رو رہے ہوتے ہیں کہ اس میں ادارے مضبوط ہوتے ہیں. وہ ادارے اس انداز سے مضبوط نہیں ہوئے کہ آپ ریئیکشنی ایک فورس آپ کے پاس جو کہ کوئکلی جا کے چیزوں سے نمٹ سکے. آج ہم رونا رو رہے ہیں کہ جناب کل پتہ چلا ایک رپورٹ کے ذریعے کہ وہ ماحولیاتی تبدیلی پتہ نہیں مشکل سے ایک ڈیوائس کا نام ہے, اس کے جو آلات ہیں وہ پڑے ہوئے ہیں لیکن وہ خراب ہیں. تو وہ کیوں خراب ہے؟ کل اس سے پتہ چلا کہ کل ریلیونٹ اس کا بیچاروں کا اس معاملے میں تو گورنمنٹ ہے نا اس معاملے میں نہیں ہے. دیکھیے آپ دنیا میں جاپان میں آیا, کہاں پتہ چلا لوگوں کو بیچارے کیا. ہاں زلزلے کا تو پہلے پتہ لگ ہی نہیں سکتا. مین ڈفرینس کیا ہے, مین ڈفرینس آپ نے بڑی بہت ایک پیاری بات کی لیکن شاید کسی نے نوٹ نہیں کی, ایجوکیٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, میں کل رات کو بیٹھ کے میں اسٹیٹسٹکس نکال رہا تھا, نیٹ سے میں نے لی, اسکولز بھی گرے ہیں, کالجز بھی گرے ہیں, گھر سب بنا رہے ہیں. 2005 سے لے کر کے آپ اٹھا لیں 2015 تک کے اسٹیٹسٹکس, کوئی اسکول مجھے بتائیں ریسٹور ہوا, ریکنسٹرکٹ ہوا نہیں ہوا, پیپرز پہ ہوا ہے. تو کون کر رہا ہے؟ رسپانسبلٹی یہاں آ کر کے گورنمنٹ یہاں اسٹینڈ لے گی, یہاں گورنمنٹ ریسپانسبل ہے. کر رہے ہیں زلزلہ آیا, گھر گرے, سکولز گرے, ہاسپٹلز گری, وہ ملبہ کون اٹھائے گا؟ وہ مشینز مطلب نہیں, وہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. ہم وہ بات کر رہے ہیں کہ پیارے آپ کے مطلب ملبوں کے نیچے 5-5 سال 10-10 سال ہم نے شوز کیے ہیں. مظفر آباد میں آپ نے سنا تھا 5 سال بعد کیوں باڈیز ملبے کے نیچے سے نکل رہی ہیں. ساجد بھائی یہ اس میں تو گورنمنٹ ہے نا, اس میں تو گورنمنٹ ہے. یہ نہیں کہتا کہ جناب وہ سوات کے اندرونی علاقے میں ایک بچہ آج پڑا ہوا ہے, گورنمنٹ نہیں لانا دے گورنمنٹ. میں نے یہ نہیں کہتا ہوں کہ بھائی ہم راتوں رات کیسے ہوگا, نہیں بالکل صحیح ہے. آپ پہاڑوں کے قریب سوال اٹھایا جاتا ہے نا, 5 سال ہو گئے بھائی. نہیں, گورنمنٹ دیکھیے آپ اور ہم نے ہی بنائی ہے گورنمنٹ, ڈیموکریٹک سو کال گورنمنٹ ہے. ہاں, ہر دفعہ کوئی بھی ہم نے بری گورنمنٹ کوئی بنائی ایسی ہے, آفت آئے اس کی وجہ سے آپ اپنے پورے سسٹم کو نہیں کرتے. ہم ہر چیز پہ ایک بیلیجرنٹ ہو گئے بہت زیادہ. ہم کو اب شوق ہو گیا ہے بغیر وجہ کے لوگوں کو نیچے کرنے کا, اور بہت زیادہ ہم اپنے اوپر تنقید کرتے ہیں. صنم ہمیں یہ کسی کے پاس جادو کی چھڑی نہیں ہے, یہ ملک ایک غریب ملک ہے اور اس کے مسائل ایک دن میں کھڑے نہیں ہوئے ہیں, 60 سال لگے ہیں. آپ بدماش کو ووٹ کیوں دیتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ بدماش کام کر دیتا ہے آپ کا, لیکن آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ بدماش خود کیا بدماشی کرتا ہے, پڑھا لکھا نہیں ہے. وہ معاشرے میں کتنی آپ کے کتنے لوگ پڑھے لکھے, جعلی ڈگریوں پہ شرم بھی نہیں آتی ہمیں, اس پہ بھی ہم چلتے رہتے. ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا پڑے گا. اب یہ جو سسٹم ہے اس کے بعد آپ کو لکڑی کے سامان کے حوالے سے, لکڑی کل 2 دن سے یہی بحث ہو رہی ہے کہ یہاں کنسٹرکشن اتنی سخت والی کیوں کی جاتی ہے کہ جس میں جب آپ گرے اور ملبے میں پھنسے تو 15 پیچھے میں نے کی تھی ٹرانسمیشن جب پچھلے دفعہ آیا تھا. آپ یقین نہیں کریں گے کہ لوگ 3 دن آوازیں آتی رہیں, ہولناک ہو جاتا ہے. ایک آدمی کا ایک دھڑ کٹا رہا, 3 دن تک بولتا ہے, اس کو پتہ نہیں چلا. ایسی خطرناک, آپ نے کتے کھا رہے ہیں آپ کی لاشوں کو, زندہ لوگوں کو لاش کھا رہے ہیں. تو آپ جب اس کے بعد آپ کی قوم کو تھوڑا ہوش آنا چاہیے تھا, قوم کو آنا چاہیے تھا. جب آپ ڈیمانڈ کریں گے حکومت سے تب ملے گا. حکومت جب تک عیاشی کر رہی ہے اس کو کرنے دیں, آپ جب تک مانگیں گے نہیں. ساجد بھائی یہ جو تنقید بیٹھ کے کر رہے ہیں وہ بھی حکومت کو جگانے کا ایک پروسیس ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں حکومت کو گھر بھیجو, لعنت بھیجو, یا مارشل بھیجو, یا یہ کرو کرو. پہنچ جانی چاہیے تھی. دیکھیے کے پی کے میں تو عمران خان کا بھی اتنا ہی حق پہنچتا ہے. بالکل, ہم تو ساری حکومت کو کہہ رہے ہیں. تو اگر وہ نہیں پہنچی تو عمران خان صاحب کو پکڑا جائے, بالکل پکڑا جائے. نہیں بلکہ میں تو درخواست کی جائے کہ کہ اگر آپ اسلام آباد چلے گئے تھے یہ کہہ کر کہ میں یہاں سے استعفیٰ لیے بغیر نہیں اٹھوں گا, تو آج آپ کے پی کے چلے جائیے یہ کہہ کر کہ میں یہاں سے اس وقت نہیں اٹھوں گا جب تک آخری بندہ ملبے سے نہیں نکلتا. بادامی تم سے بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ, ہمارے جو ٹرینڈ ہے نیوز کے چینلز کا وہ یہ ہو گیا ہے کہ جب کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے اس کے اوپر پورا چینلز کا ایک ٹیم بیٹھ جاتی ہے, 2 دن بعد پتہ نہیں چلتا کیا ہوا.
तो इनके पास एक फॉलो अप कोई नहीं है ना, फॉलो अप कोई नहीं। आप देखिए ये कितना बड़ा गजब है जी कि एक इलाके में आफत आई और उसके बाद इतनी बड़ी बातें की और उसके बाद आपको पता ही नहीं उनके इलाकों में क्या हुआ क्या नहीं हुआ। साजिद भाई हमारे साथ इकरार भी हैं, वो भी कुछ बात करना चाह रहे हैं। तो इकरार मुझे ये बताएं कि अभी तक कोई टीम्स वहां तक नहीं पहुंची और क्या पूरी जिम्मेदारी गवर्नमेंट पे भी देना, या एकदम से तो गवर्नमेंट के लोग आके नहीं पहुंच जाएंगे ना हर जगह, हर शहर में, हर घर के पास, ये यहाँ पे बात की जा रही है, तो आप क्या कहेंगे इस बात पे? ये बात ठीक है, और साजिद भाई जो बातें कर रहे हैं वो हर्फ बहर्फ 100% दुरुस्त हैं। बदकिस्मती से हम वोट वाकई उस आदमी को देते हैं जो हमारा थाने का कचहरी का काम करवा सकता है, और बाद में फिर रोते भी हैं कि जी देखें हमने कैसे हुक्मरान अपने ऊपर मुसल्लत कर लिए हैं। लेकिन मैं फिर सनम बार बार वही बात दोहराऊंगा कि ठीक है आप भी ये बात कहें अगर कि जी दीर में या चित्राल के किसी दूर दराज की किसी वादी में इस वक्त हम मशीनरी नहीं पहुंचा सकते, तो बात ठीक है। लेकिन भाई आप स्वात के हेडक्वार्टर मिंगोरा में इस वक्त खड़े हैं, वहां पे भी अगर आपको कोई इमदादी कार्रवाई दिखाई नहीं दे रही, अगर कोई ऐसा शख्स नहीं दिखाई दे रहा, मैं इमदादी कार्रवाई भी नहीं कहता, जो आके दाद रसी करे कम से कम। मेरे अखब में वो बच्चे इस वक्त मौजूद है जिनका ये घर है, मैं चाहूंगा उन बच्चियों से भी बात करें कि उन्होंने रात कैसे गुजारी है, जब ये ज़लज़ला आया तो उन पर क्या कैफियत थी। फिर आपको अंदाजा होगा कि इस वक्त 2 हर्फ तसल्ली के भी शायद बहुत काफी होंगे। उसके लिए भी यहाँ पे मैंने अब तक यहाँ की किसी गली या किसी मोहल्ले में किसी शख्स को, किसी मुतल्लिका इदारे के मुतल्लिका अफसर को बदकिस्मती से नहीं है। ये बात ठीक है, मैं ये मुतालबा नहीं करता अपने वक्त की हुकूमत से कि दीर के 1500 किलोमीटर दूर के इलाके में जहाँ सड़क नहीं है वहां से आपने क्यों किसी बच्चे को नहीं उठाया, ये बात ठीक है। लेकिन स्वात के हेडक्वार्टर मिंगोरा में खड़ा होकर मैं मुतालबा अगर ये करता हूँ तो मेरा ख्याल है ये नाजायज नहीं होगा। अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं इन बच्चियों से बात करता हूँ, अगर ये उर्दू में बात कर सकें, वरना फिर शहजाद जो है वो हमें जरा ट्रांसलेट करके भी बता देंगे। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या नाम है आपका? आसमा है। अच्छा आसमा बेटा आपका घर है ये? हाँ। क्या हुआ था यहाँ पे? ये घर जब गिर रहा तो हम सब ने अपने नजरों से देखा था, और ये जब गिर रहा था तो हम वहाँ खड़े थे बाहर। अच्छा, और रात फिर आप लोग कहाँ रहे? हम रात यहाँ गुजारे थे हमने। यहीं पे गुजारी इस टूटे हुए घर के अंदर? हाँ। रात को फिर आपको डर नहीं लगा? नहीं, लग रहा था पर थोड़ा थोड़ा लग रहा था थोड़ा थोड़ा। चले अल्लाह इनकी मुश्किलात को आसान करे। ये एक बच्ची है जिसका ये घर है, अपने घर को अपनी आंखों के सामने गिरते हुए देखा है, और फिर शहर में स्वात के हेडक्वार्टर मिंगोरा के अंदर इस बच्ची ने ये रात इस मलबे के ऊपर, यानी जहां हम खड़े हैं इस वक्त, मैं फिर अगर चाहूंगा दिखा सके कैमरामैन, क्योंकि उन्हें मुश्किल हो रही है मलबे की वजह से, हम एक घर की मुनहदम छत के ऊपर खड़े हैं। इसके नीचे इस बच्ची का बस्ता है, इसकी किताबें हैं, इसके खिलौने हैं। ज़ाहिर है ये बच्ची इस वक्त किस कैफियत में अपने घर के मलबे के ऊपर बैठी बता रही है कि कल घर इसका किस तरह से गिरा था, और रात फिर उसने यही खुले आसमान तले गुजारी है। सो कम से कम यहाँ ये किया जा सकता था कि बच्चों को, इन बच्चियों को सोने की कोई जगह मिल जाती, इनके खाने का कुछ इंतजाम हो जाता, ये कम से कम इब्तदाई तौर पर ही सही हमें कोई इमदादी कार्रवाई नजर आती। सो यहाँ की हद तक मैं समझता हूँ कि अगर कोई शिकवा कर रहा है, अगर कोई गिला है, तो वो बिल्कुल बजाए और उस पर कोई एक्शन होना चाहिए। अभी खाने पीने का तो कोई इशू नहीं है, अभी इस तरह की तो कोई इमदाद देंगे। अगर इनको लोगों की, कौम की, आवाम की कोई इमदाद की जरूरत हो तो किस तरह की इमदाद चाहिए, किस चीजों की ज्यादा जरूरत है? देखें ये अपील इससे पहले भी बहुत कबल अज़ वक्त कर दी जाती है और उसकी वजह से मसाइल पैदा होते हैं। मेरा ये ख्याल है प्रॉपर असेसमेंट के बाद, अब अभी तो चले चूंकि ज़ाहिर अहले मोहल्ला है, यहाँ का कल्चर है एक दूसरे का ख्याल रखना, किसी ना किसी तरह से खाने पीने का जो भी बुनियादी ज़रूरियात हैं उनका इंतज़ाम हो जाएगा। लेकिन तब तक हम लोगों से ये अपील करें कि आप ये लेकर यहाँ पहुँचे, उसके लिए मेरा ख्याल है एक बड़ी प्रॉपर असेसमेंट की जरूरत है, क्योंकि ज़ाहिर इसमें कोई शक नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी भरपूर जज्बाती कौम है, एक दूसरे की मदद का जज्बा रखती है। इस तरह के मौके पर हमने हमेशा इस बात को साबित किया है, लेकिन उसके नतीजे में फिर जरा मसाइल पैदा होते हैं। लोग बहुत ज्यादा तादाद में निकलते हैं, बहुत ज्यादा सामान लेकर आते हैं, उन्हें अंदाजा नहीं होता कि कहाँ किस चीज की जरूरत है। कहीं अगर दवाओं की जरूरत है तो वहाँ दवाएं नहीं, पानी ज्यादा मिलता है, अगर कहीं पानी की जरूरत है तो वहाँ पानी नहीं होता, दवाओं की बहुत भरमार होती है। तो मेरा ख्याल है इस तरह की कोई भी अपील करने से पहले प्रॉपर असेस करना बहुत जरूरी है, लिहाजा इससे मैं अभी इस वक्त गुरेज करूंगा। बिल्कुल। अच्छा इकरार, मैं दोबारा आपकी देर में दोबारा आपकी तरफ बढ़ती हूँ। शेरा भाई आपकी तरफ आती हूँ। आपने एक बात की कि अजाब नहीं है, ठीक है, लेकिन हमें बताया जाता है कि जी ये खुदा की तरफ से अजाब है। तो आपने कहा पाकिस्तान में सबसे ज्यादा कराची में ज़लज़ले आए, ठीक है, ये अल्लाह की तरफ से इशारे हैं या फिर हमारा कुरान पाक में क्या फरमाया गया ज़लज़ले के बारे में? देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, मफहूम अर्ज करता हूँ, तर्जुमा का आयत कुरानी के तर्जुमे का मफहूम ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि हम लोगों को आजमाते हैं,
ٹھیک ہے. کس طرح انہیں ہم آزمائش میں مبتلا کرتے ہیں, پھر نشانیاں بھیجتے ہیں. پچھلی قوموں کے اللہ نے قوم عاد, قوم سمود, قوم ہود, قوم لوط, ان پر اللہ نے عذاب مسلط کیے, ان کے واقعات بتا دیے کہ یہ گناہوں سے ان پر یہ آئے. اب ہم پر عقل مند اور اشارہ کافی است, کہتے ہیں نا کہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے. اب ہمیں آ رہے ہیں, رسول اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرما دیا یہ شاہدوں وہ ہیں, مبشرہ ہے, یہ نذیروں و مبشرہ ہیں, یہ ڈرانے والے بھی ہیں اور خوشخبری سنانے والے بھی ہیں. اب رسول اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سب کچھ واضح ارشاد فرما دیا آخر وقت ہوگا, ہر جام ہوگا. ہر کیا ہے؟ قتل عام. قتل عام جب عام ہوگا تو زلزلے کثرت سے آئیں گے. اب کثرت سے زلزلے آ رہے ہیں. اب ہونا کیا چاہیے تھا؟ قتل عام کو روکتے تاکہ زلزلوں کی کثرت بھی کم ہوتی. نہ قتل عام روکا جا رہا ہے. جہاں قتل عام زیادہ ہوتا ہے تو پھر زلزلہ وہاں پر آتا ہے یا کسی؟ ظاہری بات ہے, پوری مملکت کی بات ہوتی ہے نا. زمین اللہ کی ہے, ٹھیک ہے نا. تو جہاں پر قابیل نے جب حابیل کو قتل کیا تھا, وہ بھی اس نے ظلم کیا تھا نا. تو جب یعنی اگر اس کے پیچھے جائیں گے تو بہت, ہمیں فی الوقت کیا ہے, ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہم نشانیوں سے سمٹمز, ڈاکٹر کیا کرتا ہے وہ نشانیاں پوچھتا ہے, اچھا پھر اس کو پریکاشن دیتا ہے یا پھر اس کو دوا دیتا ہے. اب ہماری دوائی کیا ہے؟ ہماری دوا یہ ہے کہ جو کچھ 2005 سے لے کے 15 تک ہو چکا اس کو ہم ٹوٹلی اچھی طرح اسٹڈی کریں. گورنمنٹ کا کام, عوام کا کام, اور سب سے اہم آپ کی میڈیا کا کام. میڈیا اس کو کرے. ساجد بھائی نے بالکل صحیح کہا, 2 دن تو آپ دکھاتے ہیں, روتے دھوتے ہیں, اس کے بعد آپ بھنگڑا ڈانس کر رہے ہوتے ہیں. سوری ٹو سے یہ ہوتا ہے نا. کیوں میڈیا کہتا ہے ہاں جی اس کی بریکنگ نیوز چاہیے, مجھے ریٹنگ چاہیے. اب ہر ایک ایمانداری کے ساتھ اپنا اپنا حق ادا کرے. اب رہے گی یہ بات کہ جی عذاب ہے, عذاب نہیں ہے. ٹیک اٹ نارمل. رنجیدہ ہیں ہم بھی ہیں. ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. ایک انسان مر گیا, اس کا گھر سارا اجڑ گیا, برباد ہو گیا, ٹھیک ہے نا, تکلیف کی بات, ٹھیک ہے نا. لیکن اب اس بات کو ایموشنلی لے کر کے لوگوں کو وہ جذباتی کیا جائے, سڑکوں پر احتجاج کر کے دکانیں توڑی جائیں, سڑکوں کو آگ لگا دی جائے, گورنمنٹ کچھ نہیں کر رہی, یہ کر رہی, وہ کر رہی, ہیجان نہ پیدا کیا جائے, سنسنی نہ پیدا کی جائے. اس کا کوئی کیا کہتے ہیں اپائے, ہندی کا ورڈ ہے اپائے, کو اس کا رزلٹ نکلنا چاہیے کہ کرنا کیا ہے. ہم بہترین قوم ہیں, ہمیشہ ثابت کیا ہے. کراچی نے بھی, پورے وطن نے اب یہی کہہ رہے ہیں اقرار بھائی کہ بھئی یہ بڑے اچھے لوگ ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَىٰ کہ اچھائی کے اور تقوی کے کاموں میں مددگار بنو, کیونکہ تم اچھے ہو, ہم اچھے ہیں, تو ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنا ہوگی. عذاب بہرحال یہ نہیں ہے, آتے رہے ہیں, آ رہے ہیں, آتے رہیں گے. بٹ عقل مند قومیں وہ ہیں جو اپنا احساس کر کے اپنے حفاظتی اقدامات کر لے. اب گورنمنٹ نہیں کری, گورنمنٹ بھی, آپ نے بڑی اچھی بات کی تھی, ہم نے ان کو بدماشوں کو بھیج دیا کیونکہ ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہے. سردار وڈیرا چودھری کبھی ہمیں ایجوکیٹ نہیں کرنا دے گا. تو قوم کو خدا کے لیے کسی طرح, جو ایون پلس وی مولوی پیپل, ہمیں بھی بڑی ایجوکیشن کی ضرورت ہے. وی آر آلسو لیونگ ان اے ویری اسمال کرائٹیریا سرکمسٹانسز. دس از دی فیکٹ. ہمیں اپنے آپ کو خاص طور پہ, کیوں ہمارے پاس ممبر ہے, ہم ممبر پہ بیٹھ کے بنی اسرائیل کے واقعہ سنا رہے ہیں. او بھائی عہد حاضر پر آؤ خدا کے لیے. آج سیٹلائٹ کا دور ہے, آپ کو پتا ہے نیپٹون پلوٹو میں کیا ہو رہا ہے, آپ مارس پہ چلے گئے ہیں, آپ کہاں کہاں پہنچ چکے ہیں. Why you are not giving awareness about yourself, about the society, about the current issues. ہمارے بچوں کو نہیں پتا ہوتا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, ہماری کیا رسپانسبلٹیز ہیں, بس یہ پتا مولوی صاحب نے. میں یہاں پر ایک چھوٹا سا لطیفہ, مجھے لگتا ہے کہ مولانا صاحب جو یہاں پر ہمارے علماء ہیں, ان کو خود نہیں پتا کہ ان کی کیا ذمہ داری ہے, انہوں نے کیا کہنا ہے, کیا بتانا ہے. اس وقت اللہ کی رحمت کی طرف بلائیں, اللہ رب العالمین کی غضب, اور پیار سے بلائیں, پیار سے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے. مجھے نا یہ واقعہ میں آپ سے بالکل سنوں گی, لیکن یہاں پہ بہت ضروری, مجھے یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد مزید بات کریں گے. ایک ذہنی کیفیت جو ہم سب پہ طاری, جن کے ساتھ یہ ہو رہا ہے ان پہ, اس پہ بات کریں گے کہ کیسے ان کو نکالا جائے, کیا باتیں ان سے کی جائیں, کس طرح کے شوز ان کو دکھائے جائیں, اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن چھوٹے سے بریک کے بعد. قرآن حکیم کتاب ہدایت, علم کا خزانہ, دنیا اور آخرت کی خیر و بھلائی, کامیاب زندگی کے رہنما اصول.
नसीहत, तरगीब, तरहीब। मुकम्मल कुरान की तफसीर तदब्बुर कुरान अब 2 हिस्सों में दस्तयाब है। मशहूर मारूफ प्रोग्राम तदब्बुर कुरान की DVD हासिल करने के लिए अभी विजिट करें www.sahulatbazaar.com या कॉल करें हमें इन नंबर्स पर। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। ये ज़मीं और ये आसमां तेरे कब्ज़े में दोनों जहां, ये ज़मीं और ये आसमां तेरे कब्ज़े में दोनों जहां, सब पे तू ही तो है मेहरबान। हम तेरे दर से जाए कहाँ, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका भरम। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। बेकसों को सहारा मिले, डूबतों को किनारा मिले, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू करे जो मेहरबानियां, दूर हो जाए हर एक गम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत। प्रोफेशनल मतलब भाई लेकिन बहुत खूबसूरत आवाज, दिल से। जबरदस्त। ये मतलब ये इसलिए तुम्हारा टैलेंट मुझे अब दिखा। मैंने रमज़ान में भी कई प्रोग्राम किए साथ, तो उस वक्त भी हम इकरार भाई के साथ, वसीम भाई के साथ जो है वो कुछ फैमिलीज आती हैं, गम के मारों के साथ प्रोग्राम करते, उस वक्त भी अशकबार रहते थे। कल परसों में आ रहा था तो एक जगह लिखा हुआ था कि तहफ़्फ़ुज़ हुज्जाज के हवाले से एक रैली निकाली जाएगी, फिर एक और जगह पढ़ा था कि फ़लाँ काम के हवाले से रैली निकाली जाएगी, हुकूमत के हवाले से हुकूमत के ख़िलाफ़ निकाली जाएगी। अब कल ज़लज़ला देखा तो अब सब जो है सब कुछ छोड़ के अब ज़लज़ले पे लग जाएंगे, फिर 2-4 दिन गुजरेंगे। रैली निकालिए क्योंकि वो इंसान का बनाया हुआ डिजास्टर है, ये आफाकी एक आफत है। इसमें थोड़ी इंतजार करेंगे क्यों आ गया? नहीं, आप ये देखिए वहाँ इंतजामात की वजह से क्यों आ गया बड़े ज़्यादा प्रॉब्लम आती है ना हर साल, और ये आई है। और ये आज का बात नहीं है बादामी साहब, ये वहाँ इंतजामात को ठीक करने की जरूरत है शदीद। जापान है ना हर वक्त लरसता रहता है, उन्होंने कैसी अपनी बिल्डिंग्स बनाई हैं, गिरती नहीं उनकी बिल्डिंग। यही पहाड़ों पर कौम देखिए वो कितनी दफा नीचे गिरी फिर ऊपर आ जाती है। कौम तस्वीर करती है, वो कौम मिलके एक चीज को आइडेंटिफाई करती है, प्रॉब्लम उसका ख्याल करती है। हम लेकिन उसमें बातें करके गायब हो जाते हैं।
चीजें वैसी की वैसी ही रहती हैं, कोई चीज बदलती नहीं है हमारे। देखें जी, मायूसी खत्म करनी है। हाँ, अपने इनको भी बोलने दें, खुदा का वास्ते। जी, मैं सिर्फ ये बात कहना चाह रहा हूँ कि जो भी आप बात कर रहे थे ना, बल्कि जब मैं आया तो मैंने वसीम से ये कहा कि मुझे लग रहा है हम बहुत पुरानी बातें कर रहे हैं। हमें ये लग रहा है कि हम शायद 2005 में बैठे हुए, और 2005 में मुझे लग रहा था कि हम शायद 1960 में बैठे हुए। मुझे लगता है कि जब से ये मुल्क बना है, हमने इस मुल्क को और इसके सिस्टम को सीरियसली लिया नहीं है। हमें ये लगा कि यहाँ पे कोई सिस्टम है नहीं है, मतलब जो सिस्टम बने हुए हैं वो शायद 1800 कौन से बने हुए हैं, अगर उस पर भी अमल कर लिया जाए। सिस्टम भी है, कवानीन भी जब से मैंने शो किया, जब से मैंने सिस्टम को समझने की कोशिश की, तब तक मुझे कोई सिस्टम नहीं, नहीं सिस्टम है। मैं आपको समझाऊंगा किसी दिन बैठे, मैं और आपके जो इंडिया बैठे लगता है साजिद भाई कभी FIR कटवाने नहीं गए, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, इनको अंदाजा नहीं है। मैं यही आपसे कह रहा हूँ ना कि जब आप एक दफा जाएंगे वहाँ तो आपको अंदाजा होगा कि कितना मुश्किल है यहाँ पे। सिस्टम्स हैं, आप ये नहीं कह सकते कि कवानीन नहीं है, अच्छे बने हुए कवानीन है, आप उनको इम्प्लीमेंट सही नहीं करते। वो हमारे लिए नहीं बने, अमल ही की बात कवानीन हमारे लिए नहीं बने। जितने भी कवानीन है वो गोरों के बनाए हुए हैं, जो उस जमाने के हिसाब से बुरे नहीं बने हुए भाई, अगर गोरे के बने या काले के बने हुए पर भी अमल हो जाएगा। आप देखिए वहां भी अभी तक दुनिया में सिविलाइजेशन जहां जहां है, तरक्की याफ्ता कौमें हैं, वहां यही कानून चल रहा है। आपके यहाँ इम्प्लीमेंट नहीं होता, आपके लोगों को अपने राइट्स नहीं पता, उनको बताए नहीं कि हम अब ये क्या कहें कि पढ़ाई लिखाई की जरूरत है शदीद। इकरार से इस बात पे लास्ट मैसेज ले लेती हूँ क्योंकि टाइम कम है। जी इकरार, और ऑडियंस में से अगर कोई बात करना चाहे, मैं आपको माइक रख लें अपने पास। इकरार, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल, मैं सुन सकता हूँ। जी इकरार, क्या कहेंगे आप? बस एक चीज मैं अपडेट भी करना चाह रहा था, और सारी बहस को जरा थोड़ा समेटने की भी कोशिश करेंगे। वसीम मेरे ख्यालात से बड़े अच्छी तरह से वाकिफ है पाकिस्तान में जमहूरियत के हवाले से, मैं वसीम के ख्यालात पाकिस्तान में जमहूरियत के हवाले से बड़े अच्छी तरह से जानता हूं। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है, अभी शहजाद और मैं बात कर रहे थे, जो रास्ते खुले नहीं है अब तक कलाम की जानिब जाने वाले, जहां अभी भी जख्मियों को मुंतकिल किया जाना बाकी है, जो इत्तलात आ रही है वो पाकिस्तान फौज के हवाले से आ रही है, तो मेरा ख्याल है फिर सिविलियंस के लिए बहुत बड़ा चैलेंज हो भी जाता है। और ये बात दुरुस्त है, वसाइल का कोई मुआवजा नहीं है, लेकिन विल हमें जरूर दिखाई देनी चाहिए जमहूरी हुकूमतों की जानिब से, वो कुछ करना चाहते हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, उनकी कोई नीयत है, कम से कम उनका इरादा है, वो कम से कम मौजूद है अपने लोगों के साथ। सो यहाँ पे जब हम देखते हैं कि जो इत्तलात हैं इस वक्त भी रेस्क्यू के हवाले से, इमदादी कामों के हवाले से, लोगों की मदद के हवाले से, वो भी ज़ाहिर है फौज पाकिस्तान हमारी अपनी फौज है, हम सलाम पेश करते हैं। लेकिन साथ ही साथ फिर हमें ये चाहिए कि जो हमारे सिविलियन इदारे हैं, जो हमारे सिविलियन हुक्मरान हैं, उन पे बहुत बड़ी फिर जिम्मेदारी आन पड़ती है कि वो भी अपने आप को जरूर साबित करें कि वो इन अवाम के साथ उनका जो राब्ता है, जो कनेक्ट है, वो उसे दिखाएं भी और शो भी करें। मैं शहजाद से जरा शॉर्टली जानता हूं कि इस वक्त क्या ओवरऑल हम देख रहे हैं जो इमदादी सरगर्मियां उसके हवाले से। जी इकरार, बिल्कुल जिस तरह भी आपने बताया कि तमाम तर रास्ते जो बाला इलाकों की तरफ है वो बंद है, तो पाक फौज की जानिब से और वो तो उनकी तरफ से हेली रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। जो बाला इलाकों से जख्मियों और जो मरे हुए अपराध है उनको तो दफना दिया गया, लेकिन जख्मियों को पेशावर और रावलपिंडी मुंतकिल किया जा रहा है। लेकिन हमारी हुक्मरान, जिस तरह आपने कहा, हमारी हुक्मरान क्या कर रहे हैं? क्या पाकिस्तान हमारे हुक्मरान तो जो कर रहे हैं मैं चाहूंगा ये जरा देखें, एक आदमी बेचारा एक एक पत्थर करके अपने घर को यहाँ संवारने की कोशिश कर रहा है, और इसी तरह तकरीबन यहाँ जितने स्वात के अंदर जितने हमने गलियों में और जितने मनाजिर हमने देखे हैं, लोग अपनी मदद आपके तहत एक एक ईंट, एक एक पत्थर, एक एक जो लकड़ी का बाला है उसे दुरुस्त करके कोशिश कर रहे हैं कि वापस अपने बच्चों के लिए अपना मकान, अपनी छत खड़ी कर सकें। ऐसी सूरत हाल में ज़ाहिर ना हुकूमत है, ना किसी तरह की कोई इमदाद है, ना कोई दाद रसी है। अभी इस वक्त और कुछ नहीं, कम से कम तसल्ली और तशफ़ी का एक लफ्ज़ भी इन लोगों के लिए बहुत होगा, और बदकिस्मती से वो भी हमें कहीं दिखाई नहीं दे रहा। स्वात के हेडक्वार्टर मिंगोरा के अंदर भी दूर के इलाकों की बात क्या करें, बहुत आगे की है, रोना किसके सामने? बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया इकरार, थैंक यू सो मच, और हमारी दुआएं आपके साथ है कि खुदा आपको हिम्मत दे। और आप वहाँ पे गए हैं, कल ही आप निकले, मीडिया पहुँच जाता है, इकरार पहुंच जाता है, इकरार भी पहुंच जाता है, एग्जैक्टली इकरार पहुंच जाता है, मीडिया पहुंची, अगर मीडिया का नाम इकरार है तो फिर पहुंच गया। ठीक है। और आप लोग कह रहे हैं कि जी लकड़ी के घर हों, इस तरह के घर हों, उस माहौल मतलब उस जगह पे पहाड़ों के नीचे घर ना बनाए, पानी के करीब घर ना बनाए, इस पर बिल्कुल बात मैं करना चाहूंगी, जहनी कैफियत पे बात करूंगी। 26 तारीख का बार बार सोशल मीडिया पे आ रहा है, तो शहरा भाई उस पर आपने कहा था कि हम जरूर बात करेंगे। तो 26 तारीख को ही देखा गया है कि दुनिया भर में सबसे ज्यादा जल्जले जो हैं वो 26 तारीख को आए। तो 26 तारीख का क्या ज्यादा जल्जले नहीं आएगी, ये कुछ एक इंसिडेंट्स हैं जो मिल रहे हैं,
लेकिन ये जरूरी है बड़ी तादाद 26 की, लेकिन लेकिन 26 की तादाद, हाँ बड़ी तादाद, मैं भी पढ़ा हूँ। सोशल मीडिया पे ये चीज आ रही है इस तरह से, तो हम बात करेंगे दुरुस्त है या गलत है, ये बात हम करेंगे। दुरुस्त है क्या मतलब, क्या दुरुस्त है तो क्या मतलब हुआ इसका? सबसे ज्यादा साजिद भाई मैं बता रहा हूं। सबसे ज्यादा दुरुस्त मुराद के क्या अगर ये वाकई दुरुस्त है तो क्या ये कंस्पिरेसी है पूरी? अगर ये दुरुस्त इसका मतलब है कि हर महीने इसमें भी बैरूनी साजिश है। मेरा मतलब है कि क्या 26 तारीख को ही सबसे ज्यादा दुनिया में से पहले जलते हैं? 25 को हर दफा बैठ जाया करें इंसान। हमारी कौम में वैसे हमने कैलेंडर तो 26 हटा। जी मेरी बहन आप बताइए। हाँ आपको माइक नहीं मिला, मैं अभी आपको माइक देती हूँ। ये क्या हुआ? मेरे ख्याल में हमारे मुल्क में वैसे ही इतने वहम और हैं। हाँ, वहम ये तो इस 26 का वहम से वहम तो निकालते हैं लोगों को। खत्म करूंगा इंशाल्लाह। ये 26 पे आप पढ़ लें, आप लोग देख लें, सामने स्क्रीन पे हम आपको दिखा रहे हैं। मैं चाह रही हूँ उस वहम से बाहर निकले। हम इंशाल्लाह निकलेंगे, हम जा ही नहीं देते। आज से आप वहम में डालने की कोशिश कर रही है कि 26 अच्छा ऐसे वहम में मत डालें। मुझे साजिद भाई की बात बड़ी अच्छी लग रही है कि रिलैक्स, इसी तरह ही हम मसलों से निकल सकते हैं रो धो के, जो कि बहुत अच्छी बात है। लोग में भी कहेंगे साजिद हसन को दुख ही नहीं था, ये अच्छी बात है। प्रॉब्लम आई है उससे निकल के हंस के ही हिम्मत के साथ ही जब हम नॉर्मल होंगे, वरना मैं आपको बता रही हूँ आप देखिएगा सोशल मीडिया पे बड़ा आएगा। नहीं आने दे। देखिए मैं आपसे करूँ, आप जिसका गम होता है ना उसको पता होता है। पाकिस्तानियों को जितने गम है हम फनकारों की हैसियत से मेरे दिल में है क्या नहीं है, मैं इसको प्रूव करने की मुझे जरूरत नहीं है। और ना मैं उन जिंगोइज्म में पढ़ना चाहता हूँ कि ये ज्यादा पाकिस्तानी है, ये कम पाकिस्तानी। ये बहुत जहालत का एक नमूना दिखाने लगे। आप ये देखिए, आपके इस वक्त जो टेलीविजन पे लोग बैठ के एंकर्स हैं वो रिफॉर्मर बन गए, वो जज जूरी बन गए। बगैर तहकीक के, बगैर किसी के ऊपर उछाल देना सही बात, ये आसान काम है बहुत। मैं कहता हूँ सनम बहुत बुरी है, साजिद भाई तो जाहिल है जो है, लेकिन मुंह पे जाहिल कह देना बुरी बात है। एक दूसरे पे हम नक्स तलाश करते रहते हैं। हर वक्त पाकिस्तान की इतनी बुराइयां होती हैं कि 18 करोड़ लोग इतना अच्छा काम करते हैं, खुदा की कसम इंतहाई मेहनत कश लोग हैं, दुनिया चला रहे हैं ये। आप ये देखिए खाना मिल रहा है, चीजें मिल रही हैं आपको इस दौर में जहां उसके बावजूद हम इत्तेदाल हर चीज में होना बहुत नहीं है। इस वाक़े को भी इस्तेमाल नहीं कर लेना चाहिए जुमले से जुमला छोड़ के एक रेटरिक बना के गवर्नमेंट पे, सूबाई हुकूमत पे, इमरान खान की हुकूमत पे, आज मुझे लग रहा था मुझे आज लग रहा था कि नहीं हुकूमत की जिम्मेदारी यहाँ पर है कि आके कम से कम मलबे तो उठाएं कि किसी की लाश और वो तनकीद कर रहे हैं। हुकूमत आपकी ये बड़ी गलत फहमी है कि आपके लीडर्स जो है ना वो बहुत पॉपुलर लोग हैं, इनकी जान निकलती है बाहर निकलते हुए। आप इनको आवाम में छोड़ेंगे, इनके साथ वो होगा, आपकी सोच है, डरते हैं लोग, अच्छा इसलिए बाहर नहीं निकलते। यहाँ पे बहुत जरूरी हमें ब्रेक लेना है। मैं एक छोटा सा ब्रेक लेती हूँ मेरी बहन, बिल्कुल मैं आपकी तरफ आती हूँ छोटे से ब्रेक के बाद। हम वापस आ गए, वेलकम बैक। और ऑडियंस में से आप बात करना चाह रही हैं, क्या बात करना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा कहना यह है कि हुक्मरान को इतना बजट मिलता है तो ये बजट जाता कहाँ है? अगर बजट अगर 1 रुपया मिल रहा है तो ये लोग 1 आना खर्च करते हैं, बाकी 15 आने अपने। साजिद भाई जवाब देंगे इसका। उनके घरों में जाता है, उनकी जेबों में जाता है, जेब में जाता है, लोगों में जाता है, बढ़ जाता है आपस में। तो हम ना दें, सबको पता है, फिर हम ना दें तो मशीनरी टैक्स ना दें। नहीं, टैक्स अकाउंटेबिलिटी देता कौन है? अकाउंटेबिलिटी जो देता है वो बेचारा गरीब है, हम तो टैक्स अदा करते आपके हैं। ऊपर इतने इनडायरेक्ट टैक्सेस है कि अगर टैक्सेस ना भी दें तो आप ऐसे ही फारिग महंगाई। टैक्स हम अदा करते हैं, एक सेकंड, लेकिन अगर टैक्स को सही जगह इस्तेमाल नहीं किया जा रहा तो ये तो हुकूमत का काम है ना। ठीक है, आपको आज ये शो कर रहे हैं, आपने सबकी बातें सुनी, आपको कौन जिम्मेदार लग रहा है? मुझे तो जिम्मेदार हुक्मरान इसलिए लगते हैं कि उनको पहले से एहतियात करना चाहिए, थोड़ी बहुत तो मशीनरी रखनी चाहिए। लोगों को भी तो एहतियात करनी चाहिए, लोगों को करनी चाहिए, लेकिन हुकूमत को अपनी तरफ से फैसिलिटी देनी चाहिए, मशीनरी रखनी चाहिए। खुदा न खास्ता कोई आफत आती है तो अब उस मशीनरी को काम में तो लाया जा सके, किसी की मदद को तो पहुंच सके। ठीक है, बहुत अच्छा। आखिरी हमारे पास ये बात इनकी आगे मैं बढ़ाऊंगा। देखिए हुकूमतें आती जाती हैं, आपकी पॉलिटिकल पार्टीज कभी भी रियल इश्यूज पे काम नहीं करते।
ایک دوسرے کو جتنا ذلیل کر سکتے ہیں یہ لوگ کرتے ہیں, اور اس پہ جھگڑا یہ ہو جاتا ہے کہ جب پولیٹیکل پارٹیز اتنی زیادہ بیلیجرنٹ ہو ایک دوسرے کے ساتھ تو ریئل ایشوز پہ کبھی بات ہوتی نہیں ہے. روڈ کبھی نہیں بنتی, ہسپتال نہیں بنتے, اسکول نہیں بنتے, بچوں کے کمیونٹی سینٹرز نہیں بنتے. ہمارے یہاں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا بیڑا غرق ہے, ہر چیز کا ایک دوسرے سے ڈسکنیکٹ ہے. اب وقت ہے کہ اس کو فائدہ اٹھا کے ہم اچھی چیزیں کریں, کنیکشن بنائیں لوگوں کو. آپ لوگوں کی رپورٹس تو لائیں نا کہ کدھر جاتا ہے پیسہ, آپ کے یہاں کچھ نہیں پتا کہ کہاں ہو رہا ہے کچھ. یہ بڑا اچھا انہوں نے سوال کیا, اس کو خدا کا واسطہ دیکھا جائے. ترقی کے لیے ضروری ہے کہ جیسے بار بار مجھے کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہی دیکھیں گے, کیا اس کو دیکھنے کے لیے بھی حکومت کے ہی لوگ ہیں. نہیں, وہ بالکل نہیں دیکھ رہے آپ کو. بیبی کون دیکھتا ہے آپ کو دیکھ کے انہوں نے گالیاں کھانی ہوتی, کیوں گالیاں گئے؟ جی میری بہن پوچھنا چاہتی ہوں, جو این جی اوز وغیرہ اتنی آپ کی مدد کرتے ہیں, ابھی دیکھیں زلزلہ آیا ہے نا, اس کے لیے این جی اوز باہر والے بھی, پاکستان والے بھی سب مدد کے لیے آگے بڑھیں گے, لیکن یہ امداد جائے گی کہاں, کس کے کھاتے میں جائے گی؟ لوگوں تک تو نہیں پہنچے گی. دیکھیں یہ جو بات کر رہے ہیں نا سر, ایک منٹ ہے, اگر اس سے ایک چیز چلک رہی ہے اور وہ یہ کہ لوگوں کا اعتماد اٹھ رہا ہے. کل جب میں رپورٹ دیکھ رہا تھا تو کوئٹہ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم محفوظ نہیں ہیں, کل بالا کوٹ کے لوگ رو رہے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ اگر سسٹم پہ کام نہ کیا گیا اور لوگوں کے خدشات کو دور نہ کیا گیا تو یہ پورے ملک سے آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں گی اور پھر ملک بہت ایک خطرناک جگہ پہ کھڑا ہو جائے گا. تو اس سے پہلے کہ یہ صورتحال آئے تو میرے خیال میں جو لوگ بھی کنسرنڈ ہیں, چاہے وہ حکومت ہے چاہے وہ لوگ ہیں, کچھ بھی ہے, تو سب کو سوچنا پڑے گا, بہت ضروری ہے. کل میں اتنا ڈراسٹک نہیں ہونا چاہتا. پاکستان تابت کے لیے قائم ہوا ہے, اچھا برا جیسے بھی ہوگا چلے گا, اچھا چلے یا برا چلے یہ ہمارے ہاتھ میں اور آپ کے ہاتھ میں ہے. بالکل اگر جس طرح سے چل رہا ہے وہ اچھا نہیں ہے, ہم سب کو پتا ہے. اس کو بہتری صرف ایک طرح سے کہ ہم سارے کے سارے مل کے شامل ہوں. کم از کم احتساب سے ہاں بالکل. ٹائم کے کم ہے, یہ تنقید کرنی چاہیے, خامیوں کی نشاندہی بہت ضروری ہے, لیکن اس سارے انسیڈنٹ کو صرف عوام کا غصہ کیش کرنے میں نہیں لگا دینا چاہیے. خامیوں کی نشاندہی بھی کریں, لیکن جہاں حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنا ضروری ہے, چاہے وفاقی صوبائی اس معاملے میں, وہ بھی ساتھ ساتھ کر دیں. مایوسی سے نکلیں, مایوسی سے نکلیں. 26 اللہ کی رحمت, 26 کی عدد کو چھوڑ دیں, کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہے, اس کی رحمت طلب کریں. ایسے میں آخر میں اگر کوئی توبہ, کوئی دعا کچھ ہو جائے. ٹھیک ہے, ہماری طرف سے خدا حافظ. اور بالکل صحیح بات ہے, میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہم ہر بات رکھتے ہیں کہ جی جب خود کچھ نہیں کر پاتے, جی گورنمنٹ یہ نہیں کرے. گورنمنٹ اگر کچھ نہیں کرے گی تو کیا آپ اپنی جان نہیں بچائیں گے, کیا آپ اپنی زندگی نہیں بچائیں گے, یا آپ اپنے لیے کچھ نہیں کریں گے؟ اپنے لیے کام کریں, خود کریں, دوسروں پہ انگلی اٹھانا میرا خیال ہے چھوڑ دینا چاہیے. تیرے کرم کو تیری عطا کو بھلا دیا, اعمال کی جزا و سزا